محترم سامعین، آپ ریڈیو ہدایت سن رہے ہیں کینیڈا سے، اور میں آپ کی خدمت میں پاکستان سے ختم نبوت فورم کا منتظم اعلی سید مبشر رضا حاضر ہوں، اور ہم آپ کی خدمت میں عقیدہ ختم نبوت کا ترجمان پروگرام انوار ختم نبوت لے کر حاضر ہوا کرتے ہیں۔ جیسا کہ آپ نے سنا کہ میری والدہ محترمہ مرحومہ مغفورہ کا انتقال ہو گیا پچھلے دو دن قبل۔ اللہ تعالیٰ میری امی جان کو جتنی بھی ان کی لغزشیں ہوئیں اللہ معاف کرے اور جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور ان کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنائے۔ میں اپنے ختم نبوت کا جتنا کام کرتا ہوں، جتنی میری نیکیاں ہیں، میں ان نیکیوں میں اپنی والدہ کو شامل کرتا ہوں اور ان کے لیے اسالِ ثواب کرتا ہوں۔ آج کا پروگرام بھی اس میں اگر ذرا برابر بھی اخلاص ہے، اللہ تعالیٰ اس پروگرام کو قبول فرمائے کہ نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی دین کی آمین، جی آمین، جو اشاعت کے لیے یہ پروگرام اور ریڈیو ہدایت کی وساطت سے ہم عقیدہ ختم نبوت کا جو پرچار کر رہے ہیں، اور جو قادیانیت کے عقائد اور نظریات ہیں وہ آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں، تو اس کا ثواب اپنی والدہ مرحومہ کو اس سال ثواب کریں گے انشاءاللہ۔ محترم سامعین، پروگرام میں ہم آپ کو دعوت دیتے ہیں کہ آپ توجہ سے ہمارا پروگرام سنا کریں، اور ہم اپنے پروگرام کو انتہائی مدلل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور بڑی محنت کے ساتھ ہم اس پروگرام کی تیاری کرتے ہیں اور پھر حوالہ جات آپ کی خدمت میں پیش کیا کرتے ہیں۔ ہم جو حوالہ جات پیش کرتے ہیں عمومی طور پر قادیانیوں، مرزیوں، احمدیوں کی جو ویب سائٹ ہے alislam.org سے پیش کرتے ہیں، اور یہ حوالہ جات آپ خود بھی اپنے گھر میں اگر انٹرنیٹ کی سہولت موجود ہے تو آپ alislam.org جو احمدیوں کی ویب سائٹ ہے اس پر جا کر تلاش کر سکتے ہیں، کوئی مشکل نہیں ہے۔ حوالے میں اگر کمی کوتاہی ہو، غلطی واقع ہو، آپ ہمیں ضرور اطلاع کیا کریں۔ فون کال آپ کو بار بار لکھوائی جاتی ہے، آپ سنتے ہیں، فوری طور پہ کال ملائیں اور ہمیں اطلاع کریں کہ آپ نے فلاں حوالہ غلط بیان کیا ہے۔ لیکن جب سے ہم یہ پروگرام کر رہے ہیں، کافی عرصہ ہو گیا الحمدللہ، آج تک کوئی ایک حوالہ بھی کسی نے غلط ثابت نہیں کیا، اور کسی نے یہ ہمت نہیں کی کہ ہمیں کسی ایک حوالے کے بارے میں بتا سکے کہ آپ نے یہ جو حوالہ بیان کیا یہ غلط ہے۔ پھر یہ اخلاقی جرات ہونی چاہیے تھی کہ ان حوالہ جات کو سن کر، اگر تو یہ حوالہ جات درست ہے تو ان کو سن کر کم از کم کوئی ایک شخص یہ آ کے کہتا جی آپ نے بالکل یہ بات درست کہی ہے، پہلے تو میں ان چیزوں کو مانتا تھا، مرزا صاحب کے اعتقادیات پر میرا یقین تھا، ایمان تھا، لیکن میں ان چیزوں کو آئندہ سے قبول نہیں کروں گا بالکل، اور میرا مرزا صاحب کے ساتھ آئندہ سے کوئی تعلق واسطہ نہیں۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا، لیکن بڑی حیرت ہے کہ دو میں سے ایک ہی بات لازمی ہو سکتی ہے، یا تو یہ حوالہ جات غلط ہے تو ہمیں اطلاع کی جائے، فون کیا جائے، اگر تو حوالہ جات غلط نہیں ہے تو درست ہے تو پھر آ کے جو ہے نا اعتراف کیا جائے، اعتراف حقیقت کیا جائے، اور ان دونوں میں سے کوئی ایک کام بھی آج تک دیکھنے سننے کو نہیں ملا۔ انتہائی افسوس کا عالم ہے، بہت افسوس کے ساتھ میں اس چیز کا اظہار کر رہا، لیکن بہرحال
مجھے ہے حکم اذان لا الہ الا اللہ، اگرچہ بت ہیں جماعت کی آستینوں میں، مجھے ہے حکم اذان لا الہ الا اللہ. ہم یہ اعلی کلمۃ الحق کے لیے یہ بانگ دیتے رہیں گے تب تک جب تک یہ حقیقت جو ہے وہ آشنا نہیں ہو جائے، آشکار نہیں ہو جائے. محترم ساتھیوں، ہم کیونکہ مسلمان ہیں اور الحمدللہ مسلمانوں کے پاس قرآن ہے، مسلمانوں کے پاس حدیث ہے، مسلمانوں کے پاس علماء ہے، کیونکہ اللہ عز و جل نے تین چیزوں کا قرآن پاک میں حکم ارشاد فرمایا، ایک تو اللہ کی اطاعت، ایک رسول کی اطاعت، ایک اول الامر کی اطاعت. اللہ کی اطاعت قرآن پاک ہے، رسول کی اطاعت احادیث نبویہ ہیں، اور اول الامر کی اطاعت پچھلے 1400 سال کم و بیش کے علماء، فقہا، محدثین، مفکرین کی کتب ہیں اور ان کے تخریج شدہ مسائل ہیں. الحمدللہ مسلمانوں کا ایک عقیدہ اور ایک نظریہ ہے. اصولیات کے اندر تمام مسلمان جو ہیں وہ مشترک ہیں، اور فروعیات کے اندر نزاع واقع ہوا اور اختلافات ہوئے، اور اس میں پھر فکر بدل گئی، مقصد بدل گیا. لیکن جب اصول کو ہم دیکھتے ہیں، اصول کے اندر سب کے سب مجتمع ہیں. اللہ ایک ہے، وہ بے مثل بے مثال ہے، وہ یکتا ہے، وہ قابل عبادت ہے، قابل پرستش ہے، اسی کو سجدہ کیا جاتا ہے، اسی کی عبادت کی جاتی ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، کوئی اس کا ہم اثر نہیں. محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری رسول ہیں، حضرت آدم علیہ السلام پہلے اللہ کے نبی اور رسول ہیں، اور 124,000 کم و بیش انبیاء اور رسول دنیا میں تشریف لائے. ملائکہ پر مسلمانوں کا ایمان اور اعتقاد ہے، قبر حشر کے اوپر مسلمانوں کا اعتقاد اور ایمان ہے، جنت اور دوزخ کے اوپر اللہ مسلمانوں کا اعتقاد ہے. یہ اصولیات ہیں. اور پھر یہ بھی ہے کہ اس پوری کائنات کو اللہ جل وحدہ نے تخلیق کیا، پیدا کیا، جنت اور دوزخ کا خالق اللہ ہے، ان فرشتوں کا، انسانوں کا، اس زمین کا، آسمان کا، آسمانوں کا، زمینوں کا، سب کا خالق اور مالک اللہ ہے. یہ تمام اصولیات کے اندر مسلمان مشترک ہیں، اور ان عقائد کے اندر کسی کا کوئی اختلاف نہیں ہے. جبکہ ایک گروہ ایسا پیدا ہوا کہ جس نے ان تمام اصولیات کو پکڑ کے بدل کے رکھ دیا، اور ٹائٹل اپنے آپ کو مسلمانوں کا دیا کہ ہم مسلمان ہیں. اللہ جو کہ یکتا تھا، بے مثل بے مثال تھا، اس کا عقیدہ ہی بدل دیا، کہا کہ نہیں وہ یکتا نہیں ہے، اس کی مثل بھی ہے، وہ خالق نہیں ہے، خالق حقیقی نہیں ہے، خالق اور بھی ہے، اس کا ایک شریک لا کے کھڑا کر دیا، کہا کہ اللہ کے نام اور متعارف کروائے، کہا کہ وہ جلاش ہے، وہ کالا ہے، وہ کالو ہے. یہ تو زمین اور آسمان کو جو تخلیق کیا، یہ تو ایک اور انسان ہے، اس نے تخلیق کیا ہے، جس کو مرزا غلام احمد قادیانی کہتے ہیں، کیونکہ مرزا غلام احمد قادیانی صاحب نے اپنی کتابوں کے اندر خود درج کیا کہ میرے خدا کا نام جلاش ہے، کالا ہے، کالو ہے،
یہ زمین آسمان کو میں نے تخلیق کیا، جنت میں نے بنائی، دوزخ میں نے بنائی، یہ عرش کرسی کو میں نے بنایا، لوح و قلم کو میں نے تخلیق کیا، کہا انسانوں کی تخلیق میں نے کی، اس دنیا کی تخلیق میں نے کی، پہاڑوں کو سمندروں کو میں نے بنایا، ان چاند کو سورج کو ستاروں کو میں نے تخلیق کیا، کہا کہ یہ لاش میرا جو خدا ہے وہ ہزاروں اس کے ہاتھ ہیں، ہزاروں پاؤں ہیں، ہزاروں اس کے منہ ہیں، حتیٰ کہ اس کے ایک ایک عضو جو ہے وہ زمین کے اندر راسخ ہے، رچا اور بسا ہے، وہ ایک چور ہے، چوروں کی طرح پوشیدہ آتا ہے، حتیٰ کہ اس کے بیٹے بھی ہیں۔ پھر یہ بھی کہا، مرزا صاحب اپنی کتابوں کے اندر بارہا دفعہ لکھتے ہیں کہ میں خدا کا بیٹا ہوں، مجھے وہی نازل ہوئی ہے، مجھے وہی نازل ہوئی ہے، میرے خدا نے مجھے خود کہا ہے کہ تو میرا بیٹا ہے۔ حتیٰ کہ کہیں کہیں اشارتاً کنایتاً مرزا صاحب نے اپنے آپ کو یہ بھی کہہ دیا کہ میں خدا کی بیوی بھی ہوں، کہیں بیٹا کہا کہیں بیوی کہا، اور دو جگہ کے اوپر تو اپنی کتابوں میں مرزا صاحب نے وضاحت کر دی، کہا کہ میں خود خدا ہوں، عین اللہ ہوں، عین ہوں، وہ ذات حقیقی، وہ الحق جو ہے وہ میں ہوں۔ تو خدا کا عقیدہ جو ہے اس کو توحید کہتے ہیں اسلام کے اندر، اور توحید اسلام کی بنیادی چیز ہے، پہلی سیڑھی ہے جس پر چڑھ کر اسلام کے دائرہ کار میں انسان داخل ہوتا ہے، پہلا دروازہ ہے جس میں داخل ہو کر اسلام کی عمارت میں کوئی انسان داخل ہوتا ہے۔ توحید کے اندر ہی اگر بگاڑ آ جائے تو اس کو پھر مسلمان نہیں کہتے، وہ مسلمان ہو نہیں سکتا۔ یہ عقیدہ توحید ہی تھا کہ جس نے ہندوؤں کو مسلمانوں سے جدا کر دیا، جس نے دیگر مذاہب کو مسلمانوں سے جدا کر دیا، عیسائیوں کو مسلمانوں سے جدا کر دیا، کیونکہ انہوں نے بھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو خدا کا بیٹا بنا لیا، یہودیوں کو بھی مسلمانوں سے جدا کر دیا کیونکہ انہوں نے بھی حضرت عزیر علیہ السلام کو خدا کا بیٹا کہہ دیا، دیگر اور جو مذاہب تھے ان کو بھی مسلمانوں سے جدا کر دیا کہ انہوں نے اپنے اپنے خدا بنا لیے، شریک ٹھہرا لیے۔ تو یہ ایک بنیادی عقیدہ تھا۔ محترم دوستو، یہاں میں ایک چھوٹی سی بات کر کے اگلی بات کرتا ہوں۔ جتنی باتیں میں نے عرض کی ہیں، کسی کو کوئی ڈاؤٹ ہو، کسی کو کوئی شبہ ہو، شک ہو، تو بالکل آپ لازمی، آپ کا حق بنتا ہے، آپ کال کریں، ابھی کال کریں، کال کر کے ہم سے پوچھیں کہ آپ نے یہ جو بات کی ہے مرزا صاحب کی، کسی کتاب میں ایسا کچھ نہیں لکھا۔ کال کرنے کے لیے ہمارا اسٹوڈیو کا نمبر ہے 905-458-4444, 905-458-4444, اور میرے ادریس بھائی جو پنجابی میں بتا دیں گے، کیا بولتے ہیں؟ 905-955 جی، پنجابی بول دیں نا، 905-458-4444, 44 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
9642 6479579642, اور دنیا کے کسی بھی حصے میں سننا ہو تو ریڈیو ہدایت کی ویب سائٹ ہے radiohidayat.com پر جا کر اسے سن سکتے ہیں یا AM 1430 پر جا کر اسے سن سکتے ہیں. جی تھینک یو ویری مچ. جی مدنی صاحب پنجابی مدنی صاحب کہہ رہے ہیں کہ پنجابی بھی چی دسو پنجابی چی نمبر ہے 647-957-9942 647-957-9942 اگر تسی سن رہے ہو ریڈیو کوئی سوال کرنا چاہتے ہو تو سارے اسی پنجابی بھی انڈرسٹینڈ کرتے ہیں تسی پنجابی چی سوال کر سکتے ہو اردو چ کر سکتے ہو ہندی چ کر سکتے ہو ایون انگلش چ بھی کرو تو اسی جواب دینے واسطے تیار ہاں اور فرینچ چ بھی کرنا چاہو تو
سپاہ پرابلم. جی حضرت. جی محترم سامعین، انتہائی پیار محبت اور ایک یہ درد ہے جس کے ساتھ ہم آپ کی خدمت میں یہ چیزیں عرض کر رہے ہیں. ایک حقیقت سے آشنائی ہوتی ہے تو حقیقت سے آشنائی کروا رہے ہیں ہم. اگر کوئی حقیقت کو دیکھ کر اس سے روح گردانی اختیار کرے تو لوگ اس کو کہتے ہیں یہ بے وقوف ہے، سورج نکلا ہوا ہے سر پہ کھڑا ہے اور اس کو دیکھ کر، اس کی روشنائی کو دیکھ کر، اس کی آب و تاب کو دیکھ کر کوئی کہے کہ نہیں سورج غروب ہوا ہے، بادل آ گئے ہیں، تو وہ پھر اس کی اپنی سوچ اور فکر اور اس کی نظر ہے. وہ اگر جتنی بھی تعویل کر لے تو اس کی تعویل قبول نہیں کرے گی. ساری دنیا دیکھ رہی ہے کہ سورج نکلا ہوا ہے، وہ تعویل کرے جتنی بھی تعویلیں کر کے اس کا آگے سے سورج غروب ثابت کر دے تو وہ ثابت نہیں ہوگا. کیوں کہ الصریح لا یقبل التعویل، کہ یہ قاعدہ کلیہ ہوتا ہے کہ جو صریح ہوتا ہے وہ تعویل کا متحمل نہیں ہوتا. جہاں پہ صراحت آ جاتی ہے وہاں پہ تعویل کی گنجائش نہیں ہوتی. کوئی یہ کہے کہ میں خدا ہوں، خدا کے بعد تعویل کرنی شروع کر دے. کوئی یہ کہے کہ خدا کے ہزاروں ہاتھ ہیں، ہزاروں پاؤں ہیں، بعد میں تعویل شروع کر دے. کوئی یہ کہے کہ میں خدا کا بیٹا ہوں، بعد میں تعویل شروع کر دے. کوئی یہ کہے میں خدا کی بیوی ہوں، بعد میں تعویل شروع کر دے. کوئی یہ کہے میں نے جنت اور دوزخ کو بنایا، بعد میں تعویل شروع کر دے. تو یہ ساری چیزیں جتنی بھی تعویل کر لے، تعویل اس کی قبول نہیں ہوگی. کیونکہ یہ مسلمہ قاعدہ ہے کہ تعویل کے اندر، یہ کلمہ صریح کے اندر تعویل کی گنجائش نہیں ہوتی. یہاں میں ایک چھوٹی سی بات اور بھی اضافہ کرتا چلوں کہ میں ایک شخص ہے زید، زید کو کہتا ہوں کہ تم کتے کے بچے ہو، تم کتے کے بچے ہو. اب وہ زید جو ہے نا، وہ فوری طور پہ غصے کے اندر لال پیلا ہو کر آنکھیں نکال کر میری طرف بڑھتا ہے اور اپنا ہاتھ ایسے ابھارتا ہے میرے منہ کے اوپر تھپڑ رسید کرنے کے لیے. تو جب ہاتھ اوپر لے کے جائے تو میں اس پہ روک دوں، میں کہوں اور رکو بھائی کیا ہو گیا، کیوں ناراض ہو رہے ہو؟ اصل میں بات یہ ہے کہ تمہارے جو ابا تھے وہ علاقے کے انتہائی وفادار تھے، بڑے محلے کے نوکر تھے، وہ تو بڑی شریف انسان تھے، بڑے وفادار تھے، ہر بندے کے ساتھ وفا کرتے تھے. اب چونکہ کتا بھی وفادار ہوتا ہے تو کتے والی صفت تیرے ابے میں پائی گئی، تو تیرے ابے کو میں نے کتا کہا اور تجھے کتے کا بچہ کہا. اب اس تعویل کو سن کر کوئی بھی قبول نہیں کرے گا، اگرچہ یہ تعویل درست ہے لیکن یہ تعویل بعید ہے. تو صریح کے اندر طویل بعید قبول نہیں کی جاتی. بھائی تم تو یہ کہہ رہے تھے میں خدا کا بیٹا ہوں، خدا کی بیوی ہوں، زمین آسمان میں نے بنائی، خدا کے ہزاروں ہاتھ ہیں، ہزاروں اس کے پاؤں ہیں، ہزاروں منہ ہیں، زمین آسمان کو میں نے تخلیق کیا، جنت دوزخ کو میں نے تخلیق کیا، یہ سارے کام تم نے کیے. تم نے تو یہ بھی کہہ دیا کہ انسانوں کی تقدیر کو میں نے لکھا ہے، تو نے تو یہ کہا کہ سب کی تقدیر میں نے لکھی ہے. یہ سب کچھ کہنے کے بعد اب کر رہے ہو تم طویل، تمہاری طویل قبول نہیں کی جائے. محترم سامعین، یہ صرف عقیدہ توحید کے اوپر میں نے مختصر سی روشنی ڈالی ہے. رسالت تو ابھی بڑی دور کی بات ہے، وہ تو بعد کی چیزیں ہیں. جو اسلام کی دوسری سیڑھی تھی رسالت، وہ تو بعد کی، وہ تو پھر بڑی اس میں چیزیں آ جاتی ہیں. صرف عقیدہ توحید کے اوپر تھوڑی سی روشنی ڈالی میں نے اور آپ کو یہ سمجھانے کی کوشش کی کہ یہ دوست جو سمجھتے ہیں کہ نہیں مرزا صاحب نے فقط نبوت کا دعویٰ کیا تھا، انتہائی جھوٹ ہے اور یہ ایک بہت بڑی سازش رچائی گئی اور لوگوں کے اوپر ایک پردے کے اندر یہ چیز رکھی گئی، حالانکہ اندر کے معاملات کچھ اور ہیں، کہ مرزا صاحب نے نبوت سے ہٹ کر اور آگے جا کر بہت بڑے بڑے دعویٰ جات کیے تھے. آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے ایک پروگرام میں عرض کیا تھا کہ مرزا صاحب کے اتنے دعویٰ جات ہیں لاتعداد کچھ سمجھ ہی نہیں آتی.
مجھے کوئی 10 سال سے زیادہ ہو گئے میں عقیدہ ختم نبوت کے اوپر کام کر رہا ہوں الحمدللہ. میں یقین کہتا ہوں کہ مجھے آج تک نہیں سمجھ آئی کہ مرزا صاحب کے دعویٰ جات کا سر کون سا اور پاؤں کون سا ہے, کہاں سے شروع ہوتے ہیں کہاں پہ جا کے ختم ہوتے ہیں. لا تعداد, کوئی تعداد ہی نہیں, معین تعداد ہی نہیں. آپ بلا شبہ اور بلا مبالغہ کہہ سکتے کہ ہزاروں کی تعداد میں دعویٰ جات ہیں. آپ کو مرزا صاحب کی کتابوں کے اندر جا بجا دعویٰ جات ہی ملتے ہیں. جب دلیل کے لیے کوئی بات طلب کی جاتی ہے دلیل آگے سے کچھ بھی نہیں, اور پھر ان دعویٰ جات کو تاویل کے ذریعے رد کیا جاتا ہے, تاویل پیش کی جاتی ہے, ہر دعوے کی تاویل, ہر دعوے کی تاویل, بلکہ دلیل کوئی نہیں. دلیل جب طلب کی جاتی ہے دلیل نہیں ہوتی, صرف دعویٰ جات پیش کیے جاتے ہیں. جب ان سب چیزوں کو مسلمانوں نے دیکھا, علماء نے دیکھا, تو مسلمانوں نے کہا وہ چاہے کسی بھی مکتبہ ہائے فکر کا حامل تھا, اس عالم نے کہا کہ مرزا صاحب آپ جھوٹ بولتے ہیں, آپ جھوٹے ہیں, آپ کذاب ہیں. مرزا صاحب آپ اپنے دعویٰ جات میں جھوٹے ہیں, کذاب ہیں. اب مسلمانوں نے جب یہ کہنا شروع کیا کہ مرزا صاحب آپ کذاب ہیں, آپ کذاب ہیں, آپ جھوٹے ہیں, جھوٹ بولتے ہیں, تو کئی بھولے بھالے احمدیوں نے یہ کہنا شروع کیا کہ یہ مسلمان ہم پہ بہتان لگاتے ہیں, مرزا صاحب کے اوپر الزام لگاتے ہیں, ان کو جان بوجھ کے کذاب کہتے ہیں, اور شور یہ ڈالنا شروع کیا کہ لہذا مرزا صاحب نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا تو جتنے بھی لوگوں نے نبوت کے دعوے کیے تو ان کے اوپر اس قسم کے الزام لوگ لگاتے ہی رہے ہیں. جیسے مسلمہ کذاب نے بھی نبوت کا دعویٰ کیا تو اس کو بھی لوگوں نے کذاب کہا, اسود انسی نے نبوت کا دعویٰ کیا تو اس کو بھی لوگوں نے کذاب کہا. اس طریقے سے لاتعداد ایک لسٹ ملتی ہے کہ ان 1400 سالوں میں کئی لوگوں نے نبوت کے دعوے کیے تو سب کو کذاب کہا گیا. تو احمدیوں نے یہ کہنا شروع کیا کہ جو بھی نبوت کا دعویٰ کرتا ہے اس کو لوگ کذاب کہتے ہیں, لوگوں کی باتوں کا کیا ہے, اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. محترم سامعین, اتنی لمبی گفتگو کے بعد اب نتیجے کی طرف بڑھتے ہیں. نتیجہ یہ ہے کہ یہ جو پروگرام ہم نے شروع کیا, پچھلے کئی پروگرام سے ہم نے یہ سلسلہ شروع کیا کہ ہم ان بولے والے احمدیوں کو یہ بات سمجھائیں کہ مرزا صاحب کیوں کذاب ہیں. ہم اس چیز کی دلیل دے رہے ہیں کیونکہ ہم نے کیا تھا دعویٰ, اور دعویٰ بغیر دلیل کے کوئی حیثیت نہیں رکھتا. ہم ان کے دلائل فراہم کر رہے ہیں. آئیے پروگرام کو اب شروع کرتے ہیں. میں ابتدا میں ایک حدیث پڑھا کرتا ہوں, بخاری شریف کی حدیث. حضرت زبیر رضی اللہ عنہ سے مروی, میرے آقا عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نور مجسم, نبی آخر الزمان, حضرت خاتم الانبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, من کذب علی فل یتبوا مقعدہ من النار. جو شخص مجھ پر کوئی جھوٹ باندھے اسے چاہیے کہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے. جو شخص جان بوجھ کر, اس کو پتا ہے کہ یہ بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں فرمائی, یہ ان سے مروی نہیں ہے, یہ ان کا قول نہیں ہے, ان کا فعل نہیں ہے, لیکن پھر بھی وہ یہ کہتا ہے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا, انہوں نے یہ کام کیا, فرمایا کہ وہ جہنمی ہے, اس کو چاہیے اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے. محترم دوستو, ہم نے آپ کی خدمت میں مرزا صاحب کے کم و بیش 50 جھوٹ شہرہ آفاق جھوٹ پیش کیے ابھی تک. آئیے میں آپ کی خدمت میں جھوٹ نمبر 51 یہاں پیش کرتا ہوں, اور یہ پچھلی دفعہ بھی یہ گفتگو شروع ہوئی تھی تو وہ پھر بیچ میں رہ گیا, اس کو ریپیٹ کر رہا ہوں. روحانی حسین جلد نمبر 13 کتاب البریہ صفحہ 260 ہے,
और 261। हवाला जात नोट करें, हवाला गलत हो हम पूरे पूरे जुर्माने के जिम्मेदार हैं, पूरे वसूख के साथ ये हवाला जात दे रहे हैं, हवाला गलत हो हम मुकम्मल जिम्मेदारी उठाते हैं। अपने रेडियो चैनल के ऊपर बैठकर हमें झूठा कहना आसान है, बहुत आसान है, आप आजाद हैं भाई, आप अपने रेडियो पे जो मर्जी कहें, लेकिन हम देखें सबूत दे रहे हैं, अगर है तो लाए ना सबूत दे, आप गलत साबित करें, लेकिन किसी के अंदर कोई इल्मी अखलाकी जरूरत नहीं कि आज तक किसी ने फोन करके हमारे एक हवाले को भी गलत साबित किया हो। रूहानी खजाइन जिल्द नंबर 13 किताबुल बरिया सफा 260-261। मिर्जा साहब कहते हैं ऐसा ही अहादीस में ये भी बयान फरमाया गया है कि वो महदी मऊद ऐसे कस्बा का रहने वाला होगा जिसका नाम कदआ या कदइया होगा। अब हर एक दाना समझ सकता है ये लफ्ज कदहा दरअसल कादियान के लफ्ज का मुखफ्फ है। मिर्जा साहब ने ये एक हदीस की तरफ बल्कि अहादीस की तरफ इशारा किया कि उसके अंदर जिक्र है कि वो मसीह मऊद कदआ का रहने वाला होगा या कदिया का रहने वाला होगा, ये तीन लफ्ज मिलते हैं कदा कदिया कदहा। मिर्जा साहब ने कहा जी ये कदा से कादियान बना, कादियान से कादियान बन गया, ये तावील कर दी ताकि ये वो ही कादियान है जिसके अंदर मैं पैदा हुआ। दुनिया की किसी एक हदीस में भी ऐसा कुछ नहीं मिलता, मिर्जा साहब ने ये झूठ बोला है। इंतहाई तवज्जो के साथ आपने समाअत फरमाया, आइए आगे बढ़ते हैं। झूठ नंबर 52 रूहानी खजाइन जिल्द नंबर 17 से आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूं और तोहफा गोलड़ भी या रिसाला है सफा 108। मिर्जा साहब कहते हैं अहादीसे सहीहा से साबित है कि मसीह मऊद ने मुख्तलिफ मुल्कों की बहुत सियाहत की है, लेकिन जब कहा जाए कि वो कश्मीर में भी गए थे तो इससे इनकार करते हैं, हालांकि जिस हालत में उन्होंने मान लिया कि हजरत मसीह ने अपनी नबूवत के ही जमाना में बहुत से मुल्कों की सियाहत भी की तो क्या वजह कि कश्मीर जाना उन पर हराम था। वाह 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 मिर्जा साहब, बहुत दूर की सूझी है आपको, मिर्जा साहब बहुत दूर की सूझी है आपको। कौन सी हदीस सही में ऐसा जिक्र है कि वाकया सलीब के बाद आपने कोई सियाहत की और वो कश्मीर में यहाँ आ गए और यहाँ आके उन्होंने इंतकाल किया, कौन सी हदीस ऐसी हमें पेश तो करें। मोहतरम सामईन झूठ नंबर 53 है और ये जो है ये आपको रिव्यू का जो नवंबर दिसंबर का शुमारा था 1903 का उसका सफा नंबर 437 के ऊपर भी कुछ ऐसा लिखा है, और हदीसों में कदआ ये लफ्ज से मेरे गांव यानी कादियान का नाम मौजूद है। हदीसों के अंदर भी जनाब कदा का जिक्र है और कदा से मुराद कादियान है और ये मिर्जा साहब का गांव है जहां पे मिर्जा साहब पैदा हुए थे और जहां पे दफन हुए हैं। कौन सी हदीसें हैं वो हमें भी तो पेश करें, इतना नखरा भी क्या हुआ, इतना पर्दा भी क्या हुआ, इतनी पर्देदारी भी क्या हुई, हर चीज ही छुपा के रख दी, 125 साल तकरीबन हो गया आज तक आपने पेश नहीं किया। भैया जब जवाब तलब किया जाता है तो आप आगे से ये कह देते हैं 100 साल हो गया हमने इसका जवाब दे दिया हुआ, 100 साल हो गया हमने तो जवाब इसके दे दिए हुए, ये कोई पुराने सवाल करते हो आप लोग, 100 साल पहले भी तो यही सवाल करते थे। ओ भाई मोहतरम हमें 100 साल पहले भी तो सवाल हुआ था तो उस वक्त कौन सा जवाब आपने दिया था, वो अभी दे दे, बात तो जवाब की है ना, सवाल उस वक्त भी हुआ था जवाब उस वक्त भी नहीं मिला था, उस वक्त भी आपने ये कहा था और मिर्जा साहब ने दिया हुआ है जवाब,
तो मिर्जा साहब से पूछा गया तो मिर्जा साहब की किताबें खामोश है, वहां तो सिर्फ दावे मिलते हैं, दलील कोई नहीं है। ये दावा जात नहीं, ये तमाम जो मैं पेश कर रहा हूं ये सारे दावा जात है, एक भी दलील नहीं, ये तो सब दावा जात है। मोहतरम दोस्तों, मैं आपकी खिदमत में अभी जूस नंबर 54 जूस नंबर पेश कर रहा हूं, और ये पिछली दफा भी पेश हुए थे, फारसी की इबारत है, और तवज्जो के साथ समाज फरमाए, रूहानी खजान जिल्द नंबर 20 तज़किरतु शहादतैन सफा 40 के ऊपर। ये मैं 3-4 इबारतें हैं, इनके सफे मैं आपको बता देता हूँ और नीचे आपको इसका तर्जुमा फिर सुना देता हूँ। एक और सफा नोट करें, रूहानी खजान जिल्द नंबर 20 तज़किरतु शहादतैन का सफा नंबर 40 के ऊपर। एक और, ये दो हवाले, इनके तर्जुमे आप समाअत फरमा लें। कहते हैं कि ये दलाइल मेरे दावे के सबूत के लिए कम है कि मेरी निस्बत कुरान शरीफ ने इस कदर पूरे पूरे क्राइन और अलामात के साथ जिक्र किया है, कुरान के अंदर जिक्र है मिर्जा साहब के मुतल्लिक, कि एक तौर से मेरा नाम बतला दिया और हदीसों में कदा के लफ्ज से, यहां तो मिर्जा साहब कहते हैं मेरा जिक्र कुरान के अंदर मौजूद है, मेरा नाम तक बता दिया। मैं यहां अर्ज कर रहा हूं कि कोई एक कुरान की आयत दिखाएं तो सही, जहां पे हो मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी, कोई एक कुरान की आयत, लाखों की तादाद में कुरान पाक के हुफाज दुनिया में मौजूद है। वो बच्चा बच्चा कहता है, मिर्जा साहब आप झूठ बोलते हैं, बच्चा बच्चा कह रहा है कि मिर्जा साहब आप झूठ बोलते हैं, दुनिया की किसी एक आयत के अंदर ये आपका नाम मजकूर नहीं है। मेरा नाम बतला दिया और हदीसों में कदा के लफ्ज से मेरे गांव का नाम मौजूद है, और हदीसों से साबित होता है कि इस मसीह मऊद की 13वीं सदी में पैदाइश होगी। झूठ मिर्जा साहब, खुला खुला झूठ। अगली इबारत का तर्जमा सुने, कहते हैं और सही बुखारी में मेरा तमाम हुलिया लिखा है, और पहले मसीह की निस्बत जो बड़ा मरकज मशरक यानी हिंद करार दिया गया। मिर्जा साहब और मिर्जा साहब के उम्मती सोचों से सुने, बुखारी की कौन सी हदीस है जहां पे मिर्जा साहब का मुकम्मल हुलिया जिक्र है, कहां पे लिखा है कि वो मसीह जो होगा वो ऊपर नीचे अपने कोट के बटन लगा लेगा, जूता उल्टा पहनेगा, घर की चाबियां अपने नाले के साथ बांधेगा, वो जब चलेगा तो छन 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 की आवाज आएगी। कहां पे वो हुलिया लिखा है कि नंगी उसकी औरतें खादमे जो होंगी, खादिमात जो होंगी, खादमाएं जो होंगी, वो उसके सामने नंगी होके नहाएंगी। कहां पे लिखा हुआ है ये हुलिया के गैर महरम लड़कियां, नौजवान लड़कियां उसकी चौकीदारे करेंगी? कहां पे लिखा है कि लोटा उठाने वाली उसकी खादमाएं, गैर महरम खादमाएं उसके इर्द गिर्द घूमेंगी कि उसको इस्तिंजा करवाएंगी? कहां पे लिखा हुआ है ये हुलिया कि वो जो मसीह मऊद आएगा वो लोगों को कहेगा कि मैं किताब एक लिखने लगा हूं इस्लाम की हकानियत के ऊपर, 50 उसकी जिल्दें होंगी और दुनिया की ऐसी किताब होगी उसका कोई नेमुल बदल नहीं होगा, ऐसी किताब होगी ना कभी पहले लिखी गई ना ही कभी क्यामत तक लिखी जाएगी उस जैसी कोई किताब, लोगों में वो किताब बड़ी महंगी छपेगी तो छपवाने के लिए मेरे पास पैसा नहीं है, लोगों पैसा जमा करवाओ। जब 50 किताबें लोगों को ये सबज बात दिखाकर कि ऐसी इस्लाम की हकानियत में किताब एक लिखी जाने लगी है हिंदुस्तान के कस्बे कादियान के अंदर से, तो लोगों ने वो फिर पैसा जमा करवाया कि चलो जी जब छप जाएंगी वो 50 जिल्दें तो हमें भी पहुंचा दीजिएगा। लोगों ने 5-5 जिल्दों, 5-5 सेट के, 10-10 सेट के, 20-20 सेटों के, 50-50 सेटों के पैसे एक दफा ही जमा करवा दिया, जो कि मौजूदा दौर के एतबार से करोड़ों रुपया बनता है।
کروڑوں روپیہ موجودہ دور کے اعتبار سے مرزا صاحب کے پاس جمع ہوتا ہے, اور جب مرزا صاحب چھوٹے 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 پانچ رسالے لکھتے ہیں, پہلے چار رسالے لکھتے ہیں, تو اپنے آخری عمر میں تقریباً 23 سال کے عرصے کے بعد ایک پھر چھوٹا سا رسالہ لکھتے ہیں, ٹوٹل پانچ رسالے لکھ کر یہ کہتے ہیں کہ لوگوں 50 پوری ہو گئی ہیں, لوگوں 50 کتابیں پوری ہو گئی ہیں. تو لوگوں نے جب کہا کہ مرزا صاحب یہ کیا آپ نے ہاتھ کیا ہمارے ساتھ, ہمارے ساتھ یہ کیا ہاتھ کیا, آپ نے تو کہا تھا 50 لکھیں گے, یہ تو 5 کتابیں ہیں. مرزا صاحب نے یہ کہہ کے جان چھڑا دی کہ 5 اور 50 میں ایک صفر کا ہی فرق ہے. لوگوں نے کہا تو کہ یہ تو 5 کتابیں جو آپ جن کو کہہ رہے ہیں یہ تو صرف ایک آپ نے ہی آپ نے تعارف کروایا ہے, آپ نے اپنا ہی تعارف کروایا ہے, اس میں یہ اسلام کی حقانیت کہاں پہ ہے؟ آپ نے تو اپنے نہ ماننے والوں کو گالیاں دی ہیں اس کے اندر, کہ جو مجھے نہیں مانتا اس کو یہ گالی, اس کو یہ بد دعائیں دی ہیں یا گالیاں دی ہیں. اپنی حقانیت میں آپ نے یہ کتاب لکھی ہے, اسلام کی حقانیت یہاں کہاں پہ آ گئی؟ اسلام کی حقانیت پہ تو نہیں ہے یہ 5 رسالے, یہ تو آپ نے اپنی حقانیت کے اپنے آپ کو منوانے کے لیے یہ کتابیں لکھی ہیں. تو یہ میں عرض یہ کر رہا تھا کہاں پہ یہ حلیہ لکھا ہوا ہے کہ وہ یہ کام کرے گا, لوگوں کو 50 کتابیں کہہ کر 5 لکھ کر یہ کہے گا کہ 50 اور 5 میں صفر کا ہی فرق ہے. کہاں پہ یہ حلیہ لکھا ہوا ہے کہ مسیح موعود جو ہوگا وہ کتابیں لکھے گا, وہ کتابیں لکھے گا, لوگوں کو شور ڈالے گا لوگوں کہ میں مسیح موعود ہوں, میں ہی اصل میں عیسیٰ ابن مریم ہوں, اگرچہ میری ماں کا نام چراغ بی بی ہے لیکن آپ سمجھ لو کہ میری ماں کا نام مریم ہے, اگرچہ میرا نام مرزا غلام احمد قادیانی ہے لیکن تم سمجھ لو کہ میں عیسیٰ ہوں. کہاں پہ یہ حلیہ لکھا ہے, کہاں پہ یہ لکھا ہے کہ لوگ جب پوچھیں گے کہ مرزا جی آپ عیسیٰ ابن مریم بن کیسے گے, تو وہ آگے سے یہ جواب دیں گے کہ دراصل میں 2 سال تک مریم بنا رہا, پھر میں 10 مہینے کا مجھے حمل ٹھہر گیا, میں حاملہ ہو گیا, مجھے پھر ایک وضع حمل ہوا, درد ذی بھی ہوئی وضع حمل ہوا, جو بچہ میرے اندر سے پیدا ہوا وہ عیسیٰ تھا, میں مریم تھا, بچہ عیسیٰ میں مریم, وہ بچہ پھر میرے اندر لوٹ کے واپس آ گیا, لہذا عیسیٰ ابن مریم میں اس طریقے سے بنا. کہاں پہ یہ حلیہ لکھا ہے, کون سی حدیث اور قرآن کی آیت کے اندر یہ حلیہ لکھا ہے جس کا تذکرہ مرزا صاحب نے کیا ہے؟ کہاں کہیں پہ یہ حلیہ لکھا ہوا ہے؟ حالانکہ حلیہ تو یہ لکھا تھا کہ وہ آسمان سے نازل ہوگا اور علماء وقت خود پہچان جائیں گے, خود پہچان کر لیں گے کہ یہ ہے عیسیٰ ابن مریم. ان کو وہ جب عیسیٰ ابن مریم تشریف لائیں گے ان کو ڈنڈورا پیٹنے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی. قرآن کی کسی آیت میں کسی حدیث کے اندر یہ ذکر نہیں ملتا کہ عیسیٰ ابن مریم جو ہوں گے لوگوں کو اعلان کریں گے, ڈول گلے میں ڈال لیں گے, اعلان کریں گے لوگوں مانو مجھے مانو, لوگوں مجھے مانو, جو مجھے نہیں مانے گا وہ کافر, وہ کافر, وہ جل کے مرے گا, وہ سڑ کے مرے گا, وہ ڈوب کے مرے گا, اس کو پھانسی ہو جائے گی, اس کو اتنے مہینے بعد مرے گا, وہ اتنے سال بعد مرے گا, وہ بد دعائیں دے گا, وہ لوگوں کو ذریات البغایا کہے گا, حرام زادوں کہے گا, رنڈیوں کی اولاد کہے گا, خنزیر کے بچوں کہے گا. حضرت بس معذرت آپ کو انٹرپٹ کیا, ایک بھائی لائن پر ہیں ان سے سوال لے لیتے ہیں. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام, بشیر صاحب سے عرفان بول رہا ہوں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. پہلے تو بہت افسوس سر آپ کی والدہ کا خبر پڑی ہے, اللہ تعالیٰ ان کو جنت میں جگہ دے, جنت الفردوس میں جگہ دے, ان کے درجات کو بلند کرے, اور اس کی طرف سے ہمارا اور ٹورنٹو والوں کا افسوس قبول کیجیے گا. اور الحمدللہ وہ خالی اپنی طرف سے میں نے 500 مرتبہ دروشی پڑھ کے ان کے لیے فخر دعا کی, اللہ تعالیٰ ان کو قبول کریں. آمین. اور دیکھیں کیسے خوش قسمتی کی بات ہے کہ پوری دنیا سے آپ کی والدہ کے لیے دعا ہو رہی ہے, پوری دنیا سے, اور اس سے ثواب بھی کافی ہو رہے ہیں ماشاءاللہ. ہاں جی الحمدللہ, کوئی ایک نہیں ہے, تو انشاءاللہ اور بھی کوشش کریں گے, اور بھی ٹورنٹو سے بہت سارے لوگوں نے سبق پڑھ کے ان کے لیے سارے ثواب کیا ہوا ہے,
تو حضرت ایک تو میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ ایک ذرا کائنڈلی یہ بتائیے گا, سوری آپ کو ڈسٹرب کیا, کہ یہ دسمندی کا کیا چکر ہے, یہ جو دسمندی تھا اس طرح ذرا تھوڑا سا بتائیے گا. اور دوسرا یہ بتائیے گا کہ دیکھیں وہ کیسے ہیں کہ پوری دنیا سے جس طرح آپ کی والدہ کو دعائیں مل رہی ہیں پوری دنیا سے ہر جگہ سے یہ لان تان ہو رہی ہے مرزا صاحب کے اوپر, تو یہ اس کے بارے میں تھوڑا بتائیے گا ذرا. جزاک اللہ. جی یہ دسوندی کے بارے میں شاید پوچھ رہے ہیں. جی جی دسوندی ایک جی جی میں عرض کرتا ہوں, جی عرض کرتا ہوں. تو یہاں میں یہ عرض کر رہا تھا مرزا صاحب, تو یہ کہتے ہیں قرآن اور حدیث میں میرے حلیے کا ذکر ہے, تو کون سا یہ حلیہ؟ ابھی اتنے حلیے تو ہم نے ایک ہاتھی کی ایک دم دکھائی ہے آپ کو, پورا ہاتھی ابھی باقی ہے, پورا ہاتھی ابھی باقی ہے, ابھی دم کا دور سے نظارہ کروایا ہے, دم کا جو کنارہ تھا دور سے اس کا ابھی نظارہ کروایا ہے. چند جھوٹ اور چند دعویٰ جات, چند حلیے آپ کی خدمت میں ابھی پیش کیے ہیں کہ یہ مرزا صاحب کے حلیے ہیں. دعویٰ یہ ہے کہ وہ مسیح موعود میں ہوں, اور یہ اس مسیح موعود کا قرآن اور حدیث میں تو دور دور تک کہیں تذکرہ نہیں ملتا. حتیٰ کہ قرآن اور حدیث کو چھوڑ دیں, آپ 1400 سال کے علماء کی کتب ہی لے لیں, تفسیریں لے لیں, احادیث کی شروحات لے لیں, کسی ایک عالم دین کے قلم سے بھی یہ چیز نہیں نکلی کہ بھائی ہم قرآن و حدیث میں اگرچہ یہ چیزیں نہیں لکھی لیکن ہم اس کی تشریح کے اندر یہ لکھتے ہیں کہ ہاں ایک 13ویں 14ویں صدی میں ایک شخص آئے گا, اس کا نام اگرچہ کوئی اور ہوگا, اس کا حلیہ یہ ہوگا وغیرہ وغیرہ, جو میں نے ابھی بات کی, کہیں بھی کسی نے کچھ لکھا ہی نہیں ہے. اور حتیٰ کہ مرزا صاحب خود ہی پکار کے کہتے بھی ہیں کہ یہ ساری باتیں مجھ پر ہی الہام ہوئی ہیں, صرف مجھے پتا چلی ہیں, کسی اور کو آج تک ان چیزوں کے بارے میں پتہ ہی نہیں چلا. جب وہ بات ختم کر دیتا ہے ایک شخص کہ بھائی یہ صرف میری اپنی ہی خود ساختہ یہ چیزیں ہیں, تو پھر بھائی آج کیوں آپ کہتے ہو کہ قرآن و حدیث, قرآن و حدیث, جب قرآن و حدیث سے تو تعلق ختم آپ نے خود کر دیا. حتیٰ کہ مرزا صاحب نے بھی اگرچہ قرآن اور حدیث کا نام تو لیا ہے لیکن ثابت کہیں بھی نہیں. تو ان کو کہنا پڑے گا کہ یہ سب چیزیں خرافات سے تعلق رکھتی ہیں اور جھوٹ ہیں. یہ اگر آپ ثابت کر سکتے ہیں تو لائن کھلی ہے ہمارے ریڈیو کی, ہم آپ کے سامنے موجود ہیں, بھاگے نہیں ہیں, ادریس بھائی بھی بیٹھے ہیں, میں بھی بیٹھا ہوں, آپ ہم سے طلب کر سکتے ہیں کہ یہ بات جو آپ نے کہی ہے کہاں پہ لکھی ہے. جی حضرت ایک اور بھائی بھی ابھی لائن پر ہیں, ان سے بھی سوال لے رہے ہیں. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. مبشر صاحب اللہ کی رضا, بڑا افسوس ہوا آپ کی والدہ محترمہ کی وفات کا سن کر, اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ دے, آمین. تو یہ ہے کہ جو آپ کر رہے ہیں, جو ادریس بھائی کر رہے ہیں, جو مدنی بھائی کر رہے ہیں, تو آپ ایک صدقہ جاریہ ہے اپنے والدین کے لیے. تو یہ ہے کہ اس وقت جو بھی لوگ دنیا میں جہاں بھی سن رہے ہیں کہ ان کو یہی ہے کہ یہ جو کام آپ کر رہے ہیں اس کے لیے ہم سب کو توجہ دینی چاہیے, اس پر خاص کر ہماری جو ہماری مسلم خواتین ہیں ان کو کہ وہ اس, تاکہ یہ چیز جو ہے یہ کافی پیچھے چلی گئی ہے, تاکہ ہم اس کو تھوڑا سا آگے لے کر آئیں اور اپنے بچوں کو اور اپنے جو نوجوان ہیں ان کو اس کے بارے میں سمجھائیں, تاکہ ہم بہتر طریقے سے اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے نبوت کی حفاظت کر سکیں, اور جو کچھ غلط باتیں ہوئی ہیں ان کو دوسری دنیا کے سامنے لا سکیں, تاکہ سچ سچ اور جو باطل ہے وہ باطل ہو. اور میرا ایک آخری سوال سا ہے کہ عرفان بھائی بھی لائن پر تھے, تو آپ فرما رہے تھے کہ وہ جو اپنا کرم خاکی تھے جو لاہور سے اس ترپال کے اندر قادیان لے کر گئے تھے, تو وہ وہاں دفن تو ہوئے تھے لیکن اس کے بعد انہوں نے ایسا کیا تھا کہ ان کی جو ہڈیاں تھیں وہ نکال کر لندن میں دے گئے تھے, تو اس بارے میں شاید عرفان بھائی کو کچھ پتا ہو یا آپ کو پتا ہو, بڑی مہربانی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تھوڑا سا رپیٹ کر دیں جی, سمجھ نہیں آئی. جی یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی, مجھے بھی حقیقت تو یہ ہے کہ ان کا سوال جو ہے وہ آدھا سمجھ آیا ہے,
کوئی بتا رہے ہیں جی کہ ان کی جو قبر تھی وہاں سے کوئی ہڈیاں نکال کے تو وہ تو لندن میں لے گئے تھے, تو لاہور وغیرہ میں ان کو پہلے دفنایا گیا تو پھر اس کے بعد وہ ہڈیاں وغیرہ شاید لے کر کے, آواز ان کی تھوڑی کیونکہ وہ کیلیفورنیا سے غالباً فون کر رہے تھے. چلیں ٹھیک ہے, ان کی مطلب وفات کے متعلق میرا خیال ان کا سوال ہے کہ اس کے بارے میں تھوڑا سا بتائیں. جی چلیں جی, وہ بھی عرض کرتے ہیں انشاءاللہ. محترم سامعین, آپ کال کریں ہمیں اور آپ کی ہمیں دعائیں بھی چاہیے میری امی جان کے لیے. اللہ تعالیٰ ان کو غریق رحمت کرے. سچ تو یہ ہے کہ آج ہم کچھ بھی ہیں, جو کچھ بھی ہیں میں اپنی ماں کی دعاؤں کے صدقے سے ہوں, اور میری ماں کے لیے صدقہ جاریہ ہو گیا یہ, اور میرا ہر ہر پروگرام جتنی بھی رہتی زندگی تک جتنے بھی میرے یہ نیک اعمال ہوں گے اس کا میں ابھی سے ہی سالے ثواب کرتا ہوں اپنی والدہ کو, اور اللہ تعالیٰ میری والدہ کے درجات کو بلند کریں. مدینہ مدینہ ہر ٹائم مدینہ مدینہ کہنے والی میری ماں سیدزادی, مدینہ مدینہ مدینے کی یاد میں ابھی کچھ دن قبل ہی ان کی طبیعت خراب تھی بہت, انہوں نے جو ہے نا ہمیں اصرار کیا کہ مدینے جانا ہے, میں نے مدینے جانا ہے. ہم نے ان کی علالت میں ہی ہم نے پروگرام بنا لیا کہ ٹھیک ہے بھائی کہ ایک دو بھائی کو آپ ساتھ لے کر مدینے چلے جائیں, تو بس مدینہ مدینہ کرتے ہی وہ دنیا سے چلی گئی. اور جو جس سے نسبت رکھتا ہے پیار رکھتا ہے, ہمارا عقیدہ تو یہ ہے وہ جنت البقیع میں وہ چلا جاتا ہے, وہ چلا جاتا ہے اگرچہ وہ دفن تو جہاں بھی ہو وہ چلا جاتا ہے جس سے پیار رکھتا ہے. بے شک, بے شک. تو بہرحال یہاں پہ ہم سلسلہ تھوڑا سا آگے بڑھاتے ہیں, اور آپ کی خدمت میں یہاں جھوٹ نمبر ہمارے 53 ہو گئے اور 54 نمبر جھوٹ, بلکہ جی ٹھیک ہے 54 بھی ہو گیا, 55 بھی ہو گیا, اور یہ 56 نمبر جھوٹ میں آپ کی خدمت میں پیش کرنے لگا ہوں. روحانی فضائل جلد نمبر 7 ہے حمامت البشریٰ صفحہ نمبر 203 کے اوپر مرزا صاحب کہتے ہیں, اور بعض احادیث بتاتی ہیں کہ مسیح حق میں عدل امام اور خلیفہ اللہ ہو کر آوے گا اور سب معاملہ اس کے اختیار میں ہوگا, اور بجز اس وحی کے جو 40 برس تک اس پر نازل ہوتی رہے گی اور کسی کا اتباع نہ کرے گا, اور اس وحی سے قرآن کے بعض احکام منسوخ کر دے گا. استغفر اللہ, استغفر اللہ, استغفر اللہ. یہ اصل میں اسی طرف اشارہ ہے کہ جو مرزا صاحب نے جہاد وغیرہ کو کہا نا کہ جہاد تو چھوڑ دو بس وہ منسوخ ہو گیا, تو قرآن کے حکم کو یہ انہوں نے اب جوڑ دیا حدیث کے ساتھ, کہ حدیث کے اندر ذکر تھا کہ مسیح موعود قرآن کے بعد احکام کو منسوخ کر دے گا اور کچھ زیادہ کرے گا, منسوخ کر دے گا اور کچھ بڑھا دے گا, یہ بھی لکھا ہے مرزا صاحب کی عبارت توجہ سے سنیں, اور اس وحی سے قرآن کے بعض احکام منسوخ کر دے گا اور کچھ زیادہ کر دے گا. مطلب یہ کہ یہ اپنے آپ کو صاحب شریعت ثابت کر رہے ہیں کہ وہ ایک نئی شریعت پھر لے کے آئے گا اور اس کی طرف اضافہ کرے گا. یہ احادیث میں ہے, حالانکہ دنیا کی ایسی کسی حدیث میں ہر چیز نہیں ہے. حوالہ سن لیں, روحانی فضائل جلد نمبر 7 ہے حمامت البشریٰ صفحہ 203 کے اوپر مرزا صاحب نے یہ بات کہی. میں یہاں ایک انتہائی درد کے ساتھ بڑے پیار محبت اور شفقت کے ساتھ میں یہاں احمدی گولے والے احمدی جن کو اصل میں کتابیں پڑھنے کا مرزا صاحب کی کتابیں پڑھنے کا زیادہ موقع نہیں ملا, ان کو صرف اتنی بات عرض کروں گا کہ دنیا کی کسی ایک ضعیف حدیث میں بھی یہ بات مل جائے نا, یہ بات جو ابھی لکھی ہوئی ہے جو ہم نے سنائی ہے, دنیا کی کسی ضعیف اور ضعیف کیا موضوع من گھڑت, اور حتیٰ کہ چلے مرزا صاحب سے پہلے کے جتنے علماء بھی گزرے ان علماء کی کتابوں سے مل جائے, پھر بھی ہم مرزا صاحب رجوع کر لیں گے علل اعلان, اپنے ریڈیو کے اوپر بیٹھ کر رجوع کر لیں گے کہ مرزا صاحب سچے انسان ہیں وہ جھوٹے نہیں ہیں, آئندہ سے ہم مرزا صاحب کو جھوٹا کہنا چھوڑ دیں گے. محترم سامعین, اس سے بڑا چیلنج نہیں کوئی ہو سکتا, اس سے بڑا چیلنج اور کیا ہو سکتا ہے؟
صرف ایک روایت کے اوپر ہم بات ختم کر دیں. ہم نے یہ 56 نمبر جو روایت بیان کی ہے نا, صرف اس کے اوپر یہ چیلنج دے رہے ہیں. بقایا 55 کو چھوڑ دیں, وہ چھوڑ دیں, ان کو بھی ہم سچ سمجھ لیں گے. چلے ان کو بھی سچ سمجھ, صرف یہ ایک لے لیں. اور یہ چیلنج ہماری ایک ایک روایت کے بارے میں ہم کر سکتے ہیں. اس کھلی حقیقت کو دیکھ کر پھر بھی کوئی اس کی تعویل کر دے اور اس کو کہے مٹی پاؤ, چھڈو جی چھڈو, یہ مولوی جھوٹے ہیں, اے مولوی جھوٹ بولتے ہیں, آسمان دے تھلے بدترین مخلوق نے, بندر تے خندیر نے. کیونکہ رٹا ہی یہی لگوایا گیا تھا, رٹا یہ لگوایا گیا تھا مرزا خلیفہ مسرور صاحب سے, انہوں نے یہی سنا, مرزا ناصر صاحب سے, طاہر صاحب سے یہی سنا, بشیر الدین محمود صاحب سے یہی سنا, حکیم نور الدین صاحب سے یہی سنا, مرزا صاحب کی کتابوں کے اندر سے یہی سنا کہ جو مرزا صاحب کو نہیں مانتا, مرزا صاحب کی بات کے اوپر تنقید کرتا ہے, وہ بندر اور سور ہے, خنزیر ہے. یہ تو پھر کوئی انصاف تو نہ ہوا میرے پیارے بھائی, یہ کوئی انصاف تو نہ ہوا, یہ تو پھر طفل تسلی ہے اپنے آپ کو دینے والی, تھپکی دینے والی بات ہوئی کہ وہ بندہ پٹ رہا ہے اور اوپر سے اس کو تھپکی دیتا ہے, بس ٹھیک ہے تو فلاح و کامران, اور تو بس جیت گیا. اس کی پٹائی لگ رہی ہے مجمع عام میں, تو وہ باہر آتا ہے جب تو اس کا ابا اس کو تھپکی دے رہا ہے, اور تو جیت گیا, تو میرا پتر تو جیت گیا, تو میدان مار لیا میرے پترا. وہ ساری دنیا لان تان کر رہی ہے اس کو, کہہ رہی ہے تو جو ہے نا تو کمزور ہے, تو ہار گیا, تو اس کا ابا اکیلا ہی اس کو تھپکی دے رہا ہے. یہ پھر کوئی بات ہونا نہ ہوئی میرے بھائی, کہ دلیل کوئی ہے نہیں, جب کوئی پکڑتا ہے تو اس کے اوپر پھر بھی آپ جھوٹ پر جھوٹ. حضرت ایک دو سوال آف دا ایئر آئے تھے, میرا خیال ہے حدیث بھائی کے پاس ایک سوال تھا. جی حدیث بھائی. جی اصل میں آپ کو انٹرپٹ اس لیے کیا ہے کہ چونکہ ہمارے بھائی ریڈیو سن رہے ہیں, تو وہ انہوں نے تین بندوں نے سوالات کیے ہیں, تو یہی تھا کہ ساتھ میں تاکہ وہ بھی ان ٹچ رہیں, انہیں بھی ٹائم سے ان کا جواب ملے, تو اس لیے آپ کو انٹرپٹ کیا ہے. ایک عرفان بھائی نے سوال کیا ہے, ایک ضمیر صاحب ہیں انہوں نے سوال کیا ہے, اور ابھی ایک اور بھائی ہیں. ضمیر صاحب کا کیا تھا, ضمیر صاحب والا ذرا دوبارہ, اچھا ان کی موت کے بارے میں. جی. ایک اور کیا سوال ہے ابھی. جی جو عرفان صاحب ہیں انہوں نے کہا تھا جی کہ یہ دسوندی سے کیا مراد ہے. یہ جی. اور آخری والا سوال, آخری والا جو سوال تھا انہوں نے کہا جی کہ یہ جب بھی ہم, جب یہ دوسرے مذہب والے جو لوگ ہیں, جب بھی ہم ان سے کوئی بات کرتے ہیں تو بجائے اس کے کہ وہ اس کا جواب دیں, وہ الٹا کہتے ہیں نہیں جی دیکھیں جی آپ کے نبی نے پر بھی یہ بات آتی ہے, یہ جو ہے نا انہوں نے بھی ایسے کیا ہے, فلاں نبی نے جو ہے نا انہوں نے بھی ایسے کیا ہے, تو کیا ان کا باقی نبیوں پر ایمان نہیں ہے کہ جی کہ وہ بھی ایسے ہی تھے, یہ ان کا سوال تھا. اور واقعی یہ بات تو صحیح ہے جس بھائی نے بھی یہ سوال کیا, ابھی پچھلے دو چار ہفتے سے مجھے بھی سننے کے اتفاق ہے, جب بھی کوئی ایسی بات ہوتی ہے بولے یہ تو کیا ہے, اس وقت کے زمانوں میں ہمارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو بھی لوگوں نے ٹھکرا دیا تھا, تو آج یہ غلام نبی کو ٹھکرا رہے ہیں, کیا غلام احمد کو ٹھکرا رہے ہیں, تو اس میں کون سی نئی بات ہے. میں ان تینوں سوالوں کے جوابات عرض کا یہ دیتا ہوں, حوالہ جات اگر کسی کو چاہیے ہو تو پھر ہمیں اصرار کر لے, حوالے ہم دے دیں گے, جو بات ہم کرنے لگے ہیں حوالہ جات جو ہے نا ہم کال کے اوپر رکھتے ہیں, کوئی کال کرے گا تو پھر حوالے بھی دے دیں گے انشاءاللہ. حوالہ طلب کرنا اصل مقصد یہ ہوتا ہے اگلے بندے کی بات سمجھ میں آ رہی ہے, ٹھیک ہے جی. یہاں دسوندی کے بارے میں, یہ اصل میں مرزا صاحب کا اصلی نام یہی تھا دسوندی, اور سندھی سندھی کئی لوگ کہتے ہیں نہیں وہ سندھی نہیں سندھی ہی ہے, چلیں جی کوئی بھی زیر زبر کر لیں وہ آپ کی مرضی ہے. تو بہرحال یہ دسوندی یا سندھی یہ جو نام تھا مرزا صاحب کے والدین نے رکھا تھا, اور یہ خود یہ جو نام تھا مرزا غلام احمد قادیانی, یہ مرزا صاحب نے خود اپنا نام متعارف کروایا تھا, یہ خود نام متعارف کروایا تھا, جبکہ والدین اور گاؤں کے لوگ اور محلے کے لوگ مرزا صاحب کو بچپن کے اندر دسوندی سندھی سندھی وغیرہ کہا کرتے تھے. ضمیر بھائی کا جو موت کے بارے میں تھا غالباً,
تو موت کے بارے میں یہ سیرت المہدی میں جو نا ابتدائی آپ 12-13 صفحے پڑھ لیں، آپ 9-10-11-12-13 یہ صفحات پڑھ لیں جو آج کل موجودہ ایڈیشن ہے، احمدیوں کی قادیانیوں کی ویب سائٹ alislam.org کے اوپر بھی آپ کو مل جائے گا. اس میں ہم سے نہ سنیں آپ، چھوڑ دیں، مولوی شاید جھوٹ بولتا ہے، وہاں پہ مکمل واقعہ لکھا ہوا ہے کہ مرزا صاحب کی موت کیسے آئی، کہ بار بار وہ جو نا پخانہ وغیرہ کرنے جا رہے تھے، پخانے بہت شدید لگے ہوئے تھے، حتیٰ کہ نصرت جہاں بیگم جو مرزا صاحب کی دوسری زوجہ ہیں وہ تو یہ بھی کہتی ہیں کہ مرزا صاحب کو یہ پوری زندگی یہ پخانوں کا مرد لگا رہا، حتیٰ کہ آخر میں تو حیضہ ہو گیا تھا، وبائی حیضہ، کیونکہ ان دنوں وبائی حیضہ وہ پھیلا تھا، اور ویسے بھی مرزا صاحب نے یہ منہ مانگی تھی یہ موت، کہ اگر میں جھوٹا ہوں تو میں وبائی حیضے سے مروں، تو اس قسم کا وہ جو ہے نا وہ پیشگوئی پوری ہو گئی تھی. یہ ایک پیشگوئی غالباً تھی، جو ایک واحد پیشگوئی تھی جو مرزا صاحب کی پوری ہوئی. تو وہ یہ پیشگوئی تھا یا دعا تھی؟ جی یہ میرا خیال دعا ہوگی کہ اگر ایسا ہو تو میں مر جائے، پیشگوئی نہیں ہوئی نا. جی یہ پیشگوئی ہی ہوئی نا کہ بھائی مطلب ایسا ہوگا، پیشگوئی نا، پہلے ہی اپنا ایک بتا دی، خبر دے دی، پیشگوئی یہ ہی ہوتی ہے نا کہ مستقبل کی خبر پہلے ہی دے دینا. تو یہ مستقبل کی خبر پہلے ہی مرزا صاحب نے دے دی کہ ایسا ہوگا، تو وہ پھر ایسا ہی ہوا تھا. اچھا تو یہاں وہ پورا واقعہ لکھا ہوا ہے، اور یہاں پہ اور بھی میں عرض کر دوں کہ یہ نبی میں جو تقابل کرتے ہیں انبیاء کے ساتھ، یہ اصل میں جھوٹ بہت زیادہ بولتے ہیں. اصل میں ہوتا یہ ہے کہ تربیت کا بہت زیادہ اثر ہوتا ہے، کہ تربیت ہی ایسی ہوئی ہے کہ مرزا صاحب کے اوپر کوئی بات آنے ہی نہیں دی. مرزا صاحب کی سیرت اور کردار کے متعلق جب کوئی تم سے اعتراض کرے اس کو تم نے لے کے جانا ہے اللہ کے اصل نبیوں کی جانب، اس کو لے کے جانا. اب جی میرا خیال ہے فون کی لائن ڈسکنیکٹ ہوئی ہے، تو وہ کوئی نہیں، انشاءاللہ دوبارہ مل جائے گی. تو یہ جس جو تین سوال جو انہوں نے کیے تھے، ویسے تو مبشر صاحب نے بڑا تفصیل سے اس پر روشنی ڈالی ہے، تو فردر یہ ہے کہ جو عرفان صاحب کا یہ جو سوال تھا، یہ سندھی والا یا دسوندی والا، تو یہ مرزا صاحب کے جو ایک بیٹے تھے، ایک تو بشیر الدین محمود تھے، ایک دوسرے بیٹے تھے ان کا نام تھا بشیر احمد، انہوں نے جو کتاب لکھی تھی سیرت المہدی، اس کی جلد اول میں 45 نمبر حوالہ ہے، 45 صفحہ نمبر ہے، تو اس پر جو انہوں نے روایت لکھی ہے وہ حدیث کے سٹائل کی، کہ والدہ صاحبہ نے فرمایا کہ ایک دفعہ چند بوڑھی عورتیں وہاں سے آئیں، وہاں سے مطلب جو مرزا صاحب کے ننیال جو ہوشیار پور جو گاؤں کا نام تھا وہاں سے آئیں، تو انہوں نے باتوں باتوں میں کہا کہ سندھی ہمارے گاؤں میں چڑیاں پکڑا کرتا تھا. والدہ صاحبہ فرماتی ہیں کہ میں سندھی کا مفہوم نہ سمجھ سکی، آخر معلوم ہوا کہ سندھی سے مراد حضرت صاحب ہیں. تو یہ مطلب ان کا جو تھا وہ بچپن کا نام تھا کہ جو نک نیم کے طور پر بلایا جاتا تھا، تو وہ میرا خیال ہے عرفان صاحب چاہ رہے تھے کہ وہ اس کے بارے میں شاید انہوں نے کہیں سنا ہوگا یا پڑھا ہوگا، تو یہ ایکچولی ان کا نک نیم تھا جو بچپن سے ننیال میں جو بوڑھی عورتیں آئی تھیں انہوں نے اس نام سے ان کے بارے میں استفسار کیا، پوچھا. دوسرا جو ضمیر صاحب کا جو سوال تھا کہ ان کی وفات کے متعلق یا ان کی ہڈیاں، یا میرا خیال ہے وہ ایک آدھ دفعہ پہلا انہوں نے پروگرام سنا ہوگا لیکن وہ آدھا سنا ہوگا، چونکہ جو تھا وہ مہدی سوڈانی، وہ اس کے متعلق میں نے مطلب وہ ہسٹری بیان کی تھی کہ اس کی جو ہے پہلے تو اس نے سارے لوگوں کے اس کو ملا کے وہ مہدیا جو تھی وہ آرمی بنا لی تھی اور اپنے ملک کو آزاد کرا لیا تھا، لیکن بعد میں جب وہ فوت ہو گیا اچانک طبعی موت سے، تو دوبارہ سے جو ان کے مخالف تھے انہوں نے دوبارہ سے حملہ کر کے تو پھر سوڈان پر قبضہ کر لیا اور ان کی قبر گرا کے تو اس میں سے ان کی ہڈیاں نکال کے دریائے نیل میں پھینکی. تو یہ جو ہے نا یہ وہاں کا واقعہ، یہ یہاں کا نہیں ہے، تو ادھر جو ہے وہ اس طرح کا کوئی سلسلہ نہیں ہوا. تیسرا جو تھا جو بات کی تھی ہمارے ایک بھائی نے
کہ جی کہ اگر ان کے جو پیشوائیں اگر ان کے متعلق کوئی بھی بات کریں تو وہ فوراً جو ہے وہ اس بات پر آ جاتے ہیں. یہ واقعی حقیقی بات ہے, سچی بات ہے کہ میری خود بھی دو چار دفعہ جب بھی بات ہوئی ہے تو آپ جب کوئی جینوئن اعتراض کرتے ہیں, مثلاً مثال یہ ہے کہ آپ جب کہتے ہیں جی کہ دیکھیں جی آپ کے جو پیشوائیں جو نبی صاحب ہیں وہ تو شاعری کرتے رہے ہیں, تو کہتے ہیں نہیں جی دیکھیں جی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی شاعری کی ہے, حالانکہ یہ سراسر جو ہے یہ الزام ہے. خود قرآن نے اس چیز کی نفی کی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو ہے یہ سورہ یاسین میں آیت ہے کہ ہم نے آپ کو شاعری نہیں سکھائی اور نہ ہی یہ آپ کے شایان ہیں. سامن ایک لائن ایک کالر لائن پر لے لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام مدنی صاحب. عزیز بھائی سوری آپ کو ڈسٹرب کیا, میں اصل میں یہ زمین صاحب کا جو سوال تھا جہاں تک مجھے سمجھ آیا وہ اس ہڈیوں کے بارے میں نہیں پوچھ رہے تھے, وہ شاید اس کے بارے میں پوچھ رہے تھے کہ جس وقت پارٹیشن ہوئی تھی تو جو ان کے کافر بڑے بڑے جو ان کے احمدی تھے جن کو پاکستان میں دفن کیا گیا تھا اور یہ سوچتے تھے کہ پاکستان اور انڈیا اکٹھا ہو جائے گا, حال میں ان کی لاش کو نکال کے قادیان میں لے جایا جائے گا, اور اس دوران کچھ اس طرح کے واقعات ہوئے تھے کہ ان کی ہڈیاں کو کچھ نکال کے انہوں نے پھر پاکستان سے نکال کے اس لندن میں کیا تھا, وہ اس سلسلے میں کوئی بات پوچھ رہے تھے. اچھا سر ایک سوال میں پوچھنا یہ چاہ رہا تھا آپ سے کہ جس طرح یہ مرزا صاحب کو اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات جو ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے پہلے نہیں ہوئی تھی, بلکہ وہ اپنی کتابوں میں یہ لکھتے ہیں کہ ان کی پیدائش اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد میں ہوئی تھی, جس وقت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے تھے تو ان کے والد صاحب زندہ تھے. اچھا اب ان کے جو مرزا بشیر صاحب ہیں ان کے بیٹے جو ہیں وہ اپنی کتابوں میں لکھتے ہیں, وہی لکھتے ہیں جو کہ سارے علماء لکھتے ہیں جن کے بارے میں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے وفات ہو گئی تھی, تو ذرا اس کے بارے میں بتائی گئی تو ہمیں بھی پتا ہے کہ ان کی وفات ان سے پہلے ہی ہو گئی تھی, ذرا اس پہ تھوڑی روشنی ڈالیے گا پلیز. جزاک اللہ. جی بہت شکریہ عرفان بھائی. یہ جو پہلا جو جس سوال پر ابھی بات ہو رہی تھی کہ جو عموماً یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کوئی آرگو کرتے ہیں جو ان کی اپنے ہاتھ کی لکھی ہوئی کتب ہیں بکس ہیں ان میں سے بے شمار واقعات ہیں کہ جب آپ کوئی بات کرتے ہیں تو بجائے اس کے کہ جواب میں آپ کو کوئی تسلی بخش جو ہے وہ اس کی ایکسپلینیشن دی جائے بتایا جائے کہ یہ ایسے کیوں ہیں تو اس کے اگینسٹ فوراً وہ تو ڈائریکٹ کہتے ہیں جی کہ دیکھیں آپ جو بات کر رہے ہیں اس کی آپ کے نبی پر بھی زد پڑتی ہے, وہ تو اس حد تک جو ہے یہ الفاظ استعمال کرتے ہیں کہ دیکھیں جی اس کی تو جو آپ کے نبی پر بھی زد پڑتی ہے. تو بلکہ ایک دفعہ یہ ہوا کہ ایک صاحب جب انہوں نے کہا تو میں نے کہا جی کہ یہ ہم پر تو وہ اسی وقت ہمارے نبی پر تو اسی وقت ہی زد پڑ گئی تھی کہ جب کسی نے دعویٰ کر دیا تھا جی کہ میں بھی جو ہیں وہ ان کی دوسری بست ہوں سیکنڈ ایڈوینٹ ہوں. تو اس حوالے سے یہ ہے کہ یہ کچھ تو ہوتا ہے اور یہ اس وقت ہوتا ہے کہ جب کسی سے کوئی جواب نہیں بن پڑتا. اگر کسی بھی سوال کا جب جواب موجود ہو تو پھر وہ آگے پیچھے دائیں بائیں یا آئیں بائیں شائیں کرنے کی پھر وہ ضرورت ہی نہیں رہتی. تو بہرحال بات یہ ہے کہ جو حقیقت ہے جو ہسٹری ہے ایک ہوتی ہے حقیقت اور ایک عقیدت. عقیدت میں تو میں نے اکثر جو پہلے بھی کہا ہے کہ عقیدت میں تو آپ جو ہے نا وہ پتھر کو بھی خدا بنا لیں وہ آپ کی عقیدت ہے, لیکن حقیقت یہ ہے کہ پتھر جو ہے وہ تو پتھر ہی ہے. تو میرا خیال ہے محترم مدنی صاحب کو اس سوال نہیں وہ اصل میں جو لائن کٹ گئی تھی نا علامہ صاحب کی وہ لائن پر آ چکے ہیں تو ہم انشاءاللہ ان سے پہلے فارغ ہو کے پھر دوبارہ جی اسی سوال کو میں اٹھاؤں گا کیونکہ مجھے بھی اس بارے میں کافی ہوتے ہیں. جی حضرت آپ آن لائن ہیں. جی میں عرض یہ کر رہا تھا کہ انبیاء کے ساتھ تقابل پر جو اعتراض کیا جاتا ہے تو اصل میں یہ جتنے بھی جھوٹے دعوی داران جتنے بھی آئے ہیں یہ ہر ایک کا یہی ہوتا ہے, وہ ہر ایک کا یہی تھا, ہر ایک کا یہی تھا کہ بھیا اللہ کے جو سچے نبی ہوتے ہیں ان کو دنیا جو ہے نا جھوٹا کہتی ہے, ان کے اوپر اعتراضات کرتی ہے وغیرہ وغیرہ. یہ اسودنسی آیا, مسلمہ کذاب آیا, یہ بہاءاللہ ایرانی آیا وغیرہ جتنے بھی آئے ہر ایک یہی تو کہا, اور ان کے متعلقین متوسلین یہی تو کہتے آئے تھے وہ بھی, تو
گزارش یہ ہے کہ انبیاء کے اوپر جو اعتراضات یہ لے کے جاتے ہیں آج کل کے احمدی, میں اپنے والوں کو یہاں یہ عرض کروں گا کہ لازمی طور پہ ان حوالہ جات کی تحقیق کیا کریں. پہلے ہی تو بات یہ ہے ان کے حوالہ جات کی تحقیق لازمی کیا کریں, اور احمدی جو بھی آپ کو اس قسم کا اعتراض کرے اس سے حوالہ طلب کریں, مطبوعہ پوچھیں کون سا مطبوعہ ہے, اس کا صفحہ کون سا ہے, کس نے چھاپی ہے, کہ پورے پورے ریفرنس اگر آپ کے پاس وہ بندہ موجود ہے تو اصل کتاب دیکھیں. اچھا ایک بات یہ, دوسری بات یہ ہے کہ کوئی 50% تو آپ کو اسی وقت جواب مل جائے گا جب آپ تحقیق کریں گے نا, اسی وقت جواب مل, اصل بات ہی کچھ اور تھی. تو یہ احمدی جو ہے نا وہ آپ کو جو ہے نا مرزا صاحب کو چھپانے کا ایک طریقہ کار انہوں نے نکالا ہے کہ کسی طریقے سے مرزا صاحب پر یہ اعتراض اٹھ جائے اور مرزا صاحب پر اعتراض نہ آئے, یہ سابقہ انبیاء کے اوپر لے کے جاتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ ایک حکم شرعی ہے کہ جو اشاذ کل معدوم, جو شاذ ہوتا ہے وہ معدوم کے حکم میں ہوتا ہے, اس کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی. جو شاذ ہوتا ہے وہ معدوم ہوتا ہے, اس کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی. اس کی ایک مثال دیتا ہوں, جیسا کہ حدیث کے اندر ہی واقع ہے کہ نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ عذر کی حالت میں کھڑے ہو کے پیشاب مبارک کیا, حدیث سے ثابت ہے, صحیح حدیث سے ثابت ہے. تو آیا کیا اس ایک مرتبہ زندگی کا جو ایک دفعہ واقعہ ہوا اس کو پیش نظر رکھتے ہوئے کوئی اپنی زندگی کا معمول ہی بنا لے, زندگی پوری کا معمول ہی یہ بنا لے کہ وہ کھڑے ہو کے پیشاب کرنا شروع کر دے؟ اس طریقے سے احادیث میں ایک آدھ واقعہ یہ بھی ملتا ہے کہ بھائی بعض صحابہ نے مسجد کے اندر تھوک پھینکی, تھوکا, تو کیا اس ایک واقعہ کو جو پتہ نہیں کہ غلطی سے واقع ہوا تو اس کو لے کر کے آپ پوری زندگی کا معمول ہی بنا لیں, آپ تھوک کے دکھائیں مسجد کے اندر, پھر دیکھیں مسلمان آپ کے ساتھ کرتے کیا ہے, آپ لوگوں کے سامنے کھڑے ہو کے پیشاب کر کے دکھائیں پھر دیکھیں لوگ کرتے کیا ہے. معاملہ یہ ہے کہ شاذ کل معدوم ہوتا ہے, اور کئی ایسے معاملات تھے جن کے حکم ایک محدود وقت تک کے لیے تھے, جیسا کہ وہ متا ہے, متا کی بھی حدیثیں ملتی ہیں, نکاح موقت کے معاملات بھی ملتے ہیں, لیکن وہ ایک محدود, وہ خود ہی میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے منع کر دیا, روک دیا, قرآن اور حدیث نے روک دیا. اب اس ایک واقعے کو لے کر کے آپ پوری زندگی کا معمول ہی بنا لے, اس کے اوپر پورا ایک عقیدہ قائم کر دے, تو ایسا نہیں ہوتا. اور کچھ اس قسم کے باتیں جن کے بارے میں جو ہے نا قرآن اور حدیث میں کچھ ایسا لکھا ہے جن کی کوئی نہ کوئی جناب اس کی توجیہ ہے, جس کی شرح ہے, تو اب ان واقعات کو لے کر کے ادھر سے مرزا صاحب کی زندگی کے پورے معاملات کو جوڑ دیا جاتا, جیسا کہ یہ جو موضوع ہم نے شروع کیا ہوا جھوٹ کا, اب یہ جھوٹ میرے پاس جو درج کیے گئے ہیں وہ لگ بھگ کوئی 400 کے قریب جھوٹ ہے. اب 400 جھوٹ اور بڑے بڑے جھوٹوں کو, شہرہ آفاق جھوٹوں کو جناب ایک سائیڈ پہ رکھ دیں اور دوسرے پلڑے میں کہیں سے گرا پڑا جس کی وہ تاویلیں ہیں, جس کی تشریحات ہیں, جن کی وہ پیچھے پورا ایک پیچھے منظر ہے, ان اس ایک واقعے کو حضرت ابراہیم خلیل اللہ کے واقعے کو لے کر کے حضرت داؤد علی نبینا علیہ السلام کا کوئی ایک واقعہ, وہ بھی کسی تفسیر میں لکھا ہوا ہے, وہ بھی کسی قرآن اور حدیث میں نہیں لکھا, کوئی تفسیر میں لکھا ہے, اس طریقے کے اس کو لے کر کے ضعیف کو یا موضوع کو یا مطلب جس کی جو تشریح کا متحمل تھا اس کو لے کر کے ان لوگوں نے پورا پورا جناب وہ مرزا صاحب کے ساری چیزوں کو چھپانے کی کوشش کی ہے. تو یہ تھا کہ یہ جو اعتراضات کرتے ہیں, تو یہ دو تین چیزیں ہم نے عرض کی ہیں اپنے تئیں, ان کو آپ پیش نظر رکھیں, کم از کم اس واقعے کی آپ خود تحقیق کریں, اس کا سیاق و سباق خود پڑھیں. آپ تو خود اگر عالم دین ہیں تو پھر تو آپ کو پتا ہوگا کہ معاملہ کیا ہے, اور اگر آپ خود عالم دین نہیں ہیں تو کم از کم کسی عالم دین سے اس کے بارے میں ضرور پوچھا کریں کہ اس کی اصل معاملہ کیا ہے. تو ہم پہنچے تھے یہاں پر جھوٹ نمبر جناب 56, جھوٹ نمبر 56 کو ہم نے پیش کر دیا,
اور جھوٹ نمبر 57 اب آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں. حضرت جھوٹ نمبر 57 سے پہلے ایک اور سوال بھی تھا آپ کی غیر موجودگی میں کسی نے کیا تھا. ابھی پچھلے ہفتے کے ریڈیو پروگرام جو یہاں پر ہوتا ہے ان لوگوں کا, ان میں انہوں نے یہ ثابت کیا تھا کہ ہمارے جو ان کے جو ہیں نبی جن کو وہ لوگ مانتے ہیں مرزائی کو, وہ ہے نا سچے تھے, ان کی صداقت کے بارے میں انہوں نے بہت ساری تاویلیں پیش کی, اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے دو قرآن پاک کی آیت مبارکہ کا بھی حوالہ دیا جس میں کہا گیا کہ یہ جو ہے ان کے آنے کی صداقت ہے. ایک تو انہوں نے آل عمران کی سورۃ تھی آیت نمبر ان کے حساب سے 82 اور ہمارے حساب سے 81, کیونکہ یہ بسم اللہ کی پہلی جو سورۃ ہے اس کو بھی آیت کاؤنٹ کرتے ہیں, اور اسی طرح انہوں نے سورہ نساء کی بھی 69 جو آیت ہے اس کے حوالے, اگر آپ کو موقع ملے اس میں تھوڑی دیر. آل عمران کی آیت نمبر, آل عمران کی آیت نمبر ہمارے حساب سے 81 ہے جس میں اللہ عز اللہ, ہاں جی جی 81, اللہ عز و جل نے تمام انبیاء کرام علیہ السلام سے اس بات کا عہد لیا تھا کہ میرے بعد جو نبی آئے گا اس پر آپ ایمان لاؤ گے, اور اس کی اقرار لیا تھا. اور چونکہ وہ یہ کہتے ہیں کہ حضرت ہمارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم وہ بھی نبی تھے, تو چنانچہ ان سے بھی اس بات کا عہد لیا گیا کہ ان کے بعد. سمجھ گیا, یہ اعتراض بڑا مشہور اعتراض ہے. جی جی جی, بس اس کے بارے میں تھوڑی روشنی ڈال دیجیے. جزاک اللہ. جی ضرور جی ضرور, اسی کا میں ابھی سمیٹ دیتا ہوں, ابھی سمیٹ دیتا ہوں. ٹھیک ہے جی. سمپل, ہم دیکھیں یہاں مجھے سننے کو ملا ہے آپ سے کہ ہمارے سننے والے عمومی طور پہ پنجابی حضرات ہیں, سیدھے سادے جٹ قسم کے لوگ ہیں, تو ہم بھی سیدھے سادے ہیں بھائی, کوئی علمی بحث نہیں یہاں کرنی. ہم جٹوں کی طرح سادی سی زبان میں ایک چیز سمجھانے لگے. ٹھیک ہے جی عبد القادر بھائی, سادی سی زبان میں ایک چیز سمجھانی ہے ہم نے کوئی علمی گفتگو نہیں کرنی. دیکھیں جی, یہ قرآن کی آیت نازل ہوتی ہے, یہ قرآن کی آیت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر نازل ہوتی ہے, پاس سننے والے صحابہ بھی موجود تھے, یہ تابعین تک پہنچتی ہے, تبع تابعین تک پہنچتی ہے, 1400 سال کے علماء تک یہ آیت پہنچی, انہوں نے تفسیریں کی, حدیث کی شروحات کی. دنیا کی کسی حدیث کے اندر, کسی ایک تفسیر کے اندر, شرح کے اندر, کسی عالم دین کی کتاب کے اندر آپ کو یہ والی شرح نہیں ملے گی جو احمدی کرتے ہیں بھائی. یہ جو شرح جو مرزیوں کو پتا چلی ہے, یا احمدیہ ریڈیو کے اوپر بیٹھے جناب مربی صاحب کو پتا چلی ہے, یہ دنیا کے کسی اور عالم کو پتا نہیں چلی, وہ سارا علم ان کو ان کے اوپر ہی آ گیا. سمپل سی ایک بات ہے, سمپل سی. علمی گفتگو چھوڑیں آپ, چھوڑیں آپ علمی گفتگو کو, مجھے صرف ایک بات کا جواب دے دیں کہ یہ بھائی یہ خبر کسی کو پتا نہیں چلی کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ایک دن آنا تھا, یہ آئے تو ان کے لیے ہے. آپ جو کہتے ہیں کہ اس کے اندر میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی شامل ہے, مان لیتے ہیں, چلے جی آپ کی بات مان لی ہم نے, مربی صاحب ہم نے مان لی آپ کی بات کہ لو جی یہ آیت کے اندر میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی شامل ہے. ٹھیک ہے, مان لیتے ہیں. اگلا سٹیپ تو یہ تھا کہ جناب جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس آیت کو سمجھ گئے تو انہوں نے پھر کیوں نہیں بتایا, صحابہ نے کیوں نہیں بتایا, کسی ایک حدیث میں اس کا ذکر نہیں ہے, کسی ایک تفسیر میں اس کا ذکر نہیں ہے. نہیں جی, اس آیت سے مصداق یہ ہے کہ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ایک اور نبی آئے گا, تو وہ ساری باتیں آپ کو ذرا پتا چلی ہیں. تو یہ اصل میں وہ ہی ہے. یہ دیکھیں, بات ہم نے پہلے ہی آپ کو کر دی ہے کہ جناب سورج نکلا ہوا ہے, اور سورج کو نکلے کو دیکھ کر کوئی طویلے کر کے اس کو غروب کر رہے, ہم نے تو پہلے عرض کر دیا تھا نا, ہم نے تو پہلے ہی عرض کر دی ہے, سورج نکلا ہوا ہے, ساری دنیا کہہ رہی ہے نکلا ہے, ان کے سروں کے اوپر دھوپ پڑ رہی ہے, پورے زمانے کو روشن کر رہی ہے. ایک شخص کھڑے ہوتے ہیں صاحب, وہ اعلان کرتے ہیں نہیں جی سورج غروب ہو گیا ہے. اب دیکھیں اس بندے کو لوگ بیوقوف نہیں کہیں گے تو اور کیا کہیں گے, یا تو اس کو کہیں گے بھائی کسی مینٹل ہاسپٹل میں جاؤ, علاج کراؤ دماغ کا, تمہیں سخت علاج کی ضرورت ہے صاحب. وہ کہتا ہے نہیں میں پاگل تھوڑی ہوں, لو میں پاگل تھوڑی, اس کی یہ دیکھو یہ طویل تو یہ طویل تو یہ طویل, ساری دنیا کہہ رہی ہے صاحب کیا کر رہے ہو, پورا کینیڈا کے اوپر سورج ایک ہے, وہ اس کے وہ ساری دنیا کہہ رہی ہے اور تم ایک ہو. اب اس کی طویلیں قبول کی جائیں گی بتائیں, اس کے اندر نوجوان لوگ بھی کہہ رہے ہیں سورج نکلا ہے, بوڑھے لوگ بھی کہہ رہے ہیں, مرد بھی کہہ رہے ہیں, عورتیں بھی کہہ رہی ہیں, سب کہہ رہے ہیں, بچے بھی کہہ رہے ہیں, سب کہہ رہے ہیں سورج نکلا ہوا ہے, اور اس ایک بندے کی بات قبول کی جائے گی؟
ऐसा नहीं होता भैया, ऐसा नहीं होता, ऐसा नहीं होता। और हमें तो कुरान और हदीस तो ये कहता है जमात के साथ हो जाओ, जमात की तुमने माननी है, बरकत उसी में होती है। अकेले फर्द का क्या, अकेला फर्द कोई एक उठ के अलग से अपना ही एक अकीदा और नजरिया लेके वो साहेब वो घूम रहे, ऐसा नहीं होता। तो ये मिर्जा साहब ने खुद सारी बातें खत्म कर दी हुई है, सब बातें खत्म कर दी हुई है। यहां मैं एक अर्ज ये करूंगा, याद हानि कराऊंगा, अपने सबसे पहला जो प्रोग्राम जो झूठ के ऊपर मैंने किया था उसमें मैं इस चीज की वजाहत की, मैंने ये अर्ज किया था मिर्जा साहब पहले एक दावा कर लेते हैं, अब उसको जनाब गिरी पड़ी कोई जनाब तावील के जरिए जनाब उसको साफ करने की कोशिश कर, किसी ज़ईफ़ और मौज़ू रवायत को लेके आते हैं, यानी झूठ के ऊपर अपने मजहब की बुनियाद रखी हुई है, झूठ के ऊपर अपने मजहब की बुनियाद रखी हुई है। तो ये जो आयत है, ये जो आयत नंबर 81 है सूरह आले इमरान की, इसकी बड़ी तशरीहात है, मैंने वो पंजाबी कहने रहे गल मुकदी मका देती है, सर गल मुकदी मका देती है कि ये सिर्फ बातें सिर्फ इनको ही पता चली है, किसी और को पता नहीं चला। फिर मिर्जा साहब की तो बातें सच्ची साबित होगी ना, मिर्जा साहब तो फिर सच्चे इस एतबार सच्चे साबित हो गए, उन्होंने कहा था ये कुरान भी असल में मुझे ही समझ आया है, और किसी को इसकी खबर नहीं हुई, ना अल्लाह के नबी को पता चला, ना साहबा को पता चला, ना साहबीन को पता चला, ये हजरत ईसा अलैहि सलाम जो फोत हो गया ये एक राज था, ये मुझे ही पता चला है, ये जो ना किसी को इसकी खबर हुई नहीं है। अब मामला ये है इधर देखे, या मौजू मारा फिर आगे निकलता जाता है। अस्सलाम वालेकुम, वो एक और जो कॉलर लाइन पर हैं। जी हेलो, जी हेलो, हाँ जी हाँ जी, सत श्री अकाल जी, की हाल है जी? ठीक ठाक, बस ठीक ठाक है, तुम सुनाओ। मैं चरण सिंह मेरा नाम है। ओके, मैं गल कर रहे हैं प्रोग्राम, मैं 5:30 ते एंडियां दा भी सुनदा हुंदा, काफी साल काफी देर तो सुन रहे हैं। जी जी, थोड़ा प्रोग्राम तो मैंने तकरीबन 2 महीने या महीना डेढ़ महीना होया सुनदे नु। अच्छा अच्छा, थैंक यू जी। और जिन्नी की जानकारी मैं रखदा, मैं मेरा जलंधर जिला आया ते मैं एक बारी खास करके अपने कादियां पिंड च गया सगा जी। अच्छा, वेरी गुड। गुलाम अहमद साहब दे, मिर्जा गुलाम अहमद साहब जिथे पैदा हुए। ओके, वो कमरा देखिया मैं, ते इन्हां दा बाग देखिया मैं, बाकी उत्थे दा रहना बहना सारा कुछ मैनू पता आ। ओके, ते मैनू भी जे तुसी पुरानी 1400 साल जाइए या 2500 साल जाइए पिछे कृष्णा दे बारे ते हिंदुआं दे बारे भी 5200-5300 साल पहला पिछे जाइए तो ज्यादा नहीं तो बहुत माड़ी मोटी मैं जानकारी जरूर रखदा। जी जी, बहुत अच्छी गल है। और मेरा जन्म जेड़ा सिख धर्म च, और अपने धर्म नु भी मैं मेरी कोशिश हुंदी हमेशा ही सिखण दी, मैं हाले तक सिखी जाना पढ़ी जाना माड़ा मोटा, पर किसी नु सिखाउण दी कदी कोशिश नहीं कीती। नहीं, चलो तो जाहिर है सिखना चाहिए, फॉर लाइफ सिखना चाहिए, चंगी गल है। ते जेड़ी गल आपणे आपां भाई साहब हुणी पाकिस्तान तो हुणी की कहिंदे आ एक्सप्लेनेशन दे रहे हैं, आ झूठ बोलिया आ बोलिया, इस गल दे नाल मैं मेरा सहमत होना कोई जरूरी नहीं है उन्होंने झूठ बोलिया या नहीं बोलिया, पर मैं एक गल जरूर कहूंगा भी एक इंसान मां दे पेटों पैदा होके अपनी जुबान तो नहीं वो पैगंबर बन सकता, नबी नहीं अपने आप कह सकता मैं नबी हाँ। वेरी गुड, चलो ठीक है जी। दुनिया कहे ठीक, हिंदुस्तान की दुनिया कहती, पाकिस्तान की दुनिया कहती, या ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਚ ਮੁਸਲਮਾਨ ਵਸਦੇ ਆ ਜਾਂ ਇਰਾਨ ਇਰਾਕ ਜਿੰਨੇ ਵੀ 37-38 ਮੁਲਕ ਆ, ਜੀ ਜੀ, ਅਗਰ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਮੈਂ ਵੀ ਇਹ ਕਹੂੰਗਾ ਠੀਕ ਆ ਜੀ, ਮਿਰਜ਼ਾ ਗੁਲਾਮ ਅਹਿਮਦ ਸਾਹਿਬ ਨਬੀ ਸੀਗੇ। ਇਹ ਤਾਂ ਨਬੀ ਦੀ ਗੱਲ ਦੂਰ ਹੈ, ਇਹ ਆਖਿਆ ਸੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਖੁਦਾ ਸੀ। ਚਲੋ ਤੁਸੀਂ ਚਲੋ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨੀ, ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਦੇ ਅਹਿਮ ਦੀ ਭਾਈ ਆ, ਕੋਈ ਬੱਚੀਆਂ ਆ, ਮਾਵਾਂ ਆ, ਪੁੱਤ ਆ ਜਾਂ ਕੁਛ ਵੀ ਆ, ਪਰ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੂੰਗਾ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੀਉਣ ਦਾ ਹੱਕ ਜ਼ਰੂਰ ਆ। ਜੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਜੇ ਕੋਈ ਜਦੋਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਕੋਈ ਇਹ ਕਾਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਆ ਜੀ, ਇਹ ਮਰਜਈ ਆ, ਇਹ ਫਲਾਣਾ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਦੁੱਖ ਲੱਗਦਾ। ਜੀ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿਰਫ ਅਹਿਮਦੀ ਕਹਿ ਦਿਓ
ਤੇ ਮਰਜ਼ਈ ਜਿਹੜਾ ਹੋਰ ਵੀ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਨਹੀਂ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਮਿਰਜ਼ਈ ਜਾਂ ਕਾਦਿਆਨੀ ਤੇ ਇਹ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਪੇਸ਼ਵਾ ਸਨ, ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਖੁਦ ਲਿਖਿਆ ਆਪਣਾ ਨਾਂ ਹੈ। ਮਿਰਜ਼ਾ ਗੁਲਾਮ ਅਹਿਮਦ ਤੋਂ ਮਿਰਜ਼ਈ ਬਣਾਤਾ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ। ਸਰਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਜੀ ਜੀ, ਹੋਰ ਕੋਈ ਸਵਾਲ ਅਗਰ ਹੈ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਹੋਗੇ ਜੀ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਸਵਾਲ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ, ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਖੁਸ਼ੀ ਆ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੁਣਨਾ, ਇੱਕ ਸਰਦਾਰ ਹੋ ਕੇ ਹੋਰ ਵੀ ਮੇਰੇ ਵਰਗੇ ਸਰਦਾਰ ਕਾਫੀ ਮੇਰੇ ਜੀ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮਚ ਜੀ, ਥੈਂਕ ਯੂ। ਗੱਲ ਤੇ ਸੁਣੋ ਜੀ ਇੱਕ। ਹਾਂ ਜੀ ਅੱਛਾ ਜੀ ਜੀ, ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਬਾਬਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਮੈਂ ਜੇ, ਪਰ ਉਹ ਕਹਿਣ ਮੇਰੇ ਨੂੰ ਤਾਂ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਭਗਵਾਨ ਵੀ ਕਹਿਣ, ਰਾਮ ਵੀ ਕਹਿਣ, ਇਹ ਮੇਰੇ ਤੇ ਡਿਪੈਂਡ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਮੰਨਣਾ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨਣਾ। ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ, ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਅਗਰ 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 ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿਣ ਕਿ ਮੈਂ ਭਗਵਾਨ ਬਾਬਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਹਾਂ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸੱਚ ਬੋਲਿਆ ਕਿ ਝੂਠ ਬੋਲਿਆ, ਬਸ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਸਵਾਲ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਮੰਨ ਜਾਊਗਾ। ਗੁਲਾਮ ਮਿਰਜ਼ਾ ਗੁਲਾਮ ਅਹਿਮਦ ਸਾਹਿਬ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਹੀ ਜਾਣ, ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਕਹਿ ਦੇ ਮੈਂ ਰਾਮ ਨਾਲ ਮੰਨ ਲੈਣਾ। ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜ਼ਰਤਸ਼ਤ ਮੈਂ ਵਾਂ, ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਮੈਂ ਵਾਂ, ਬਾਬਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਇਹ ਹਵਾਲੇ ਵੀ ਥੋੜੇ ਜਿਹੇ ਨੋਟ ਕਰ ਲਓ, ਮੈਂ ਸਰੇ ਦਸਤ ਦੇ ਹੀ ਦਿਆਂ ਤਾਂ ਕਿ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਸ਼ੁਬਾ ਨਾ ਰਹੇ। ਤਜ਼ਕਰਾ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਫ਼ਾ ਨੰਬਰ 5 ਵੇ ਉਹਨੂੰ ਉਠਾ ਕੇ ਦੇਖੋ, ਔਰ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਰੂਹਾਨੀ ਫਜ਼ਾਇਲ ਜਿਲਦ ਨੰਬਰ 10 ਹੈ ਉਹਦਾ 141 ਨੰਬਰ ਸਫ਼ਾ ਉਠਾ ਕੇ ਦੇਖੋ। ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਅਸਲ ਚ ਕਹਿਣਾ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਬਾਬਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਚੋਲਾ ਸੀ ਨਾ, ਉਹ ਚੋਲਾ ਤੇ ਅਸਲ ਚ ਮੈਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਉਹ ਚੋਲਾ ਅਸਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੰਘ ਜਾਂ ਸਿੱਖ ਮਜ਼ਹਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਬੜੀ ਅਹਿਮੀਅਤ ਦਾ ਹਾਮਿਲ ਹੈ, ਤੇ ਉਹ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ, ਕਿਉਂਕਿ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਗੋਦ ਚ ਪਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਉਧਰੋਂ ਹਿੰਦੂਆਂ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਦਿਓਤਾ ਸੀ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ, ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਕਿਹਾ ਉਹ ਵੀ ਮੈਂ ਵਾਂ, ਰੁਦਰ ਗੋਪਾਲ ਵੀ ਮੈਂ ਵਾਂ, ਜੇ ਸਿੰਘ ਬਹਾਦਰ ਵੀ ਮੈਂ ਵਾਂ, ਤੇ ਵਗੈਰਾ ਵਗੈਰਾ ਦਾਵਾ ਜਾਤ। ਮੈਂ ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਨਾ ਜੀ ਕਿ ਕਸੀਰ ਦਾਵਾ ਜਾਤ ਨੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਨਾ ਹੀ ਸਿਰ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਤੇ ਨਾ ਹੀ ਪੈਰ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ, ਸਰ ਔਰ ਪਾਉਂ ਆਜ ਹਮੇ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਚਲਾ ਕਿ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਕੇ ਜੋ ਦਾਵਾ ਜਾਤ ਹੈ ਕਹਾਂ ਸੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਤੇ ਹੈ ਔਰ ਕਹਾਂ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਖਤਮ ਹੋਤੇ ਹੈ। ਉਹ ਕਬ ਕਭੀ ਕੋਈ ਮੌਜੂ ਫਿਰ ਛਿੜਤਾ ਹੈ ਤੋ ਵੋ ਫਿਰ ਦੋ ਚਾਰ ਦਾਵਾ ਜਾਤ ਯਾਦ ਆਤੇ, ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਹਾਂ ਹਾਂ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਤੋ ਯੇ ਵੀ ਦਾਵਾ ਕੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਦਾਵਾ ਜਾਤ ਇਤਨੇ ਅਲ ਅਮਾਨ ਵਲ ਹਫੀਜ਼। ਅਸੀਂ ਹਮ ਜਨਾਬ ਆਗੇ ਗੁਫਤਗੂ ਥੋੜੀ ਸੀ ਬੜਾਤੇ ਹੈ, ਪੰਜਾਬੀ ਸੇ ਆਪ ਉਰਦੂ ਕੀ ਜਾਣਾ ਬਾਤੇ ਹੈ, ਜੀ ਜੀ ਇਸ ਮੈਂ ਮੁਬਸ਼ਰ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਨਾ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬੀ ਵਿੱਚ ਹੀ ਬਲਕਿ ਮਾਦਰ ਨਾਲ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਤੁਹਾਡਾ ਲਵਾਂਗਾ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਚਰਨ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸਨ ਇਹਨਾਂ ਆਪਣੀ ਤਰਫੋਂ ਬੜੇ ਅੱਛੇ ਜਜ਼ਬਾਤ ਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਖਸੂਸਨ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਜੀ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਜੀਣ ਦਾ ਹੱਕ ਹੈ। ਮੈਂ ਇਸ ਖਾਸ ਇਸ ਫਿਕਰੇ 'ਤੇ ਜ਼ਰੂਰ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹਾਂ, ਬਾਤ ਹੈ ਜੀ ਕਿ ਸਾਡਾ ਇਹ 100% ਬਿਲੀਵ ਹੈ ਕਿ ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਜੀਣ ਦਾ ਹੱਕ ਹੈ, ਹਰ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਫਰੀ ਹੈ ਆਪਣਾ ਅਕੀਦਾ ਮੰਨਣ 'ਚ, ਆਪਣਾ ਬਿਲੀਵ ਮੰਨਣ 'ਚ, ਆਪਣੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਗੁਜ਼ਾਰਨ 'ਚ, ਕਿਸੇ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਜ਼ਬਰ ਨਹੀਂ। ਸਾਡਾ ਤਾਂ ਦੀਨ ਹੁਣ ਨਹੀਂ 1400 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਤੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਲਾ ਇਕਰਾ ਫੀ ਦੀਨ, ਕਿ ਦੀਨ ਦਾ ਕੋਈ ਜ਼ਬਰ ਨਹੀਂ, ਤੁਹਾਡਾ ਬਿਲੀਵ ਤੁਹਾਡਾ ਹੈ, ਕੋਈ ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਪਰ ਜ਼ੋਰ ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਨਹੀਂ। ਲੇਕਿਨ ਕੁਐਸਚਨ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਇਹ ਕਹਿਸਾਂ ਕਿ ਫਰਜ਼ ਕਰੋ ਕਿ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਨਹੀਂ, ਔਰ ਉਹ ਕਲੇਮ ਕਰਦਾ ਜੀ ਕਿ ਵੀ ਉਹ ਫਲਾਣਾ ਜਿਹੜਾ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਹੈ ਉਹ ਮਰ ਗਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਹਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਹੁਣ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਦਾ ਪ੍ਰੋਟੋਕੋਲ ਦਿਓ, ਤਾਂ ਕਿਆ ਤੁਸੀਂ ਉਸਨੂੰ ਪ੍ਰੋਟੋਕੋਲ ਦਿਓਗੇ ਉਹ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਦਾ? ਉਹ ਲਾਜ਼ਮੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਉਸਨੂੰ ਉਹ ਪ੍ਰੋਟੋਕੋਲ ਨਹੀਂ ਦਿਓਗੇ। ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦੇ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜਾ ਬਾਰ ਬਾਰ ਕਹਿ ਸਕਣ ਨਹੀਂ ਜੀ ਉਹ ਹੈ ਸੀ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ, ਨਹੀਂ ਉਸ ਵਿੱਚ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਵਾਲੀਆਂ ਕੁਆਲਿਟੀਜ਼ ਹਨ ਫਲਾਂ ਸਾਰਾ ਕੁਛ, ਉਸ ਵਕਤ ਫਿਰ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਕਾਮਨ ਪਰਸਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਸਦਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਹਕੀਕਤ ਦਾ ਪਤਾ ਚੱਲੇ। ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਰੇਡੀਓ ਹਦਾਇਤ ਹੈ ਇਹ ਹਕੀਕਤ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਦੇ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ 'ਚ ਨਹੀਂ,
ਅਸੀਂ ਸਾਡਾ ਮਕਸਦ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਤਾਂ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਫੋਰਮ ਤੋਂ ਇੱਕ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਮਿਲੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਇੱਕ ਚੋਇਸ ਮਿਲੇ ਕਿ ਦੋ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹਨ, ਅਤੇ ਦੈਨ ਅਪ ਟੂ ਯੂ ਕਿ ਦੋਵਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜੀ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਕਿ ਰਿਲਾਇਬਲ ਹੈ, ਪਰਫੈਕਟ ਹੈ, ਪ੍ਰੋਪਰ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਉਸਨੂੰ ਬਿਲੀਵ ਕਰੋ। ਨਹੀਂ ਵੀ ਬਿਲੀਵ ਕਰੋਗੇ ਤਾਂ ਵੀ ਨੋ ਪ੍ਰੋਬਲਮ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਦੂਜੇ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਅਗਰ ਉਹ ਰੇਡੀਓ ਕਰਦੇ ਮਤਲਬ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਰੇਡੀਓ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਓਬਜੈਕਸ਼ਨ ਨਹੀਂ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਿਲੀਵ ਹੈ, ਉਹ ਜੋ ਵੀ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਕਰ ਸਕਣ। ਲੇਕਿਨ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜੀ ਕਿ ਫਰਜ਼ ਕਰੋ ਕਿ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਹਿੰਦੂ ਮਜ਼ਹਬ ਨਾਲ, ਹਿੰਦੂ ਧਰਮ ਨਾਲ ਉਸਦਾ ਤਲਕ ਹੈ, ਉਹ ਓਪਨਲੀ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਕਿ ਵੀ ਮੈਂ ਹਿੰਦੂ ਹਾਂ। ਸਰਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਆਏ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਓਪਨਲੀ ਕਿਹਾ ਜੀ ਕਿ ਵੀ ਮੇਰਾ ਸਿੱਖ ਧਰਮ ਦੇ ਨਾਲ ਤਲਕ ਹੈ। ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਕ੍ਰਿਸਚਨ ਹੈ, ਓਪਨਲੀ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਕਿ ਵੀ ਮੈਂ ਇਸ ਧਰਮ ਨਾਲ ਹਾਂ। ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਵਾਹਿਦ ਧਰਮ ਹੈ ਕਿ ਹੈ, ਡਿਫਰੈਂਟ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਕਲੇਮ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਹੀ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਅਸੀਂ ਮੁਸਲਿਮ ਹਾਂ। ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਜੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਹੀ ਮੁਸਲਿਮ ਹਾਂ, ਉਸ ਵਕਤ ਫਿਰ ਆਰਗੂਮੈਂਟ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜੀ ਕਿ ਮੁਸਲਮਾਨ ਜਿਹੜੇ 1400 ਸਾਲ ਤੋਂ ਮੁਸਲਮਾਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਿਆ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਰੱਬ ਨੂੰ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਨੇ ਔਰ ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਮੁਹੰਮਦ ਨੂੰ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਸਿਰਫ ਉਸ ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਨੂੰ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਨੇ ਉਹੀ ਮੁਸਲਮਾਨ ਕਹਿਲਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਦੋ ਪ੍ਰੋਫਿਟਸ ਨੂੰ ਵੀ ਮੰਨਣ, ਆਖਣ ਜੀ ਕਿ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਸਨ ਉਹ ਵੀ ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਸਨ, ਉਹ ਫਿਰ ਤਾਂ ਆਰਗੂਮੈਂਟ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਡਿਫਰੈਂਸ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਫੀਲ ਹੁੰਦਾ ਜੀ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ 'ਤੇ ਕ੍ਰਿਟੀਸਾਈਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਆਪਣਾ ਪੁਆਇੰਟ ਆਫ ਵਿਊ ਦੇਣੇ ਹਾਂ। ਜੀ ਇੱਕ ਹੋਰ ਰਾਣਾ ਇਰਸ਼ਾਦ ਗਾਲਿਬਨ ਲਾਈਨ ਪਰ ਹੈ। ਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ। ਵਾਲੇਕੁਮ ਅਸਲਾਮ। ਹਾਂਜੀ ਜਨਾਬ, ਮੇਰੇ ਇਹ ਸੁਣਨ ਚ ਆਈ ਹੈ, ਬਲਕਿ ਯੂਟਿਊਬ ਵਿੱਚ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਹੈਗੀ ਸਾਡੀ ਇਹ, ਕਿ ਜਿਸ ਵਕਤ ਇਹ ਮਸਲਾ ਚੱਲਿਆ ਬੁੱਢੇ ਦੌਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤੇ ਮੌਲਾਨਾ ਅਹਿਮਦ ਸ਼ਾਹ ਨੂਰਾਨੀ ਔਰ ਮੌਲਾਨਾ ਅੱਲਾ ਵਸਾਇਆ ਔਰ ਇਸ ਕਿਸਮ ਦੇ ਸਾਰੇ ਬੰਦੇ ਉਲਮਾ ਸ਼ੀਆ ਔਰ ਸ਼ੀਆ ਨੇ ਸ਼ਹੀਦ ਸੁਨਤ ਅਲ ਜਮਾਤ ਦੇ ਉਲਮਾ ਸਨ, ਔਰ ਬਕਾਇਦਾ ਅਸੈਂਬਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਬਹਿਸ ਚੱਲਦੀ ਰਹੀ ਮੁਸਲਿਮ ਗੈਰ ਮੁਸਲਿਮ ਦੀ। ਔਰ ਉਸ ਵਕਤ ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਕਿ ਯੂਟਿਊਬ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਇੱਕ ਸ਼ੀਆ ਆਲਮ ਸਨ, ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਸੀ ਮੌਲਾਨਾ ਏ ਆਜ਼ਮ ਮੌਲਾਨਾ ਮੌਲੀ ਇਸਮਾਇਲ ਖਾਨ, ਇਸਮਾਇਲ ਸਾਹਿਬ, ਇਸਮਾਇਲ ਮੌਲਾਨਾ ਮੌਲੀ ਇਸਮਾਇਲ, ਇਹ ਫੈਸਲਾਬਾਦ ਦੇ ਸਨ, ਬੜੇ ਵੱਡੇ ਮੁਬਲਕ ਸਨ। ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ 5 ਮਿੰਟ ਜਾ ਕੇ ਨਾ, ਸਿਰਫ 5 ਮਿੰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਗਏ ਉੱਥੇ ਅਸੈਂਬਲੀ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਵਿੱਚ, ਔਰ 5 ਮਿੰਟ ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੈਰ ਮੁਸਲਿਮ ਕਰਾ ਦਿੱਤੇ। ਔਰ ਦਲੀਲ ਇਹ ਦਿੱਤੀ ਕਿ ਇੱਕ ਤਾਂ ਦਲੀਲ ਇਹ ਕਿ ਨਬੀ ਦਾ ਮਨ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਖਬਰ ਦੇਣ ਵਾਲਾ, ਕੋਈ ਤਾਜ਼ਾ ਕੋਈ ਖਬਰ ਕੋਈ ਲਿਆਂਦੀ, ਕੋਈ ਨਵੀਂ ਸ਼ਰੀਅਤ ਕੋਈ ਲਿਆਂਦੀ ਕੋਈ, ਇਹ ਦੋ ਦਲਾਇਲ ਸਨ। ਔਰ ਤੀਸਰਾ ਦਲਾਇਲ ਹੈਗਾ ਸੀ ਕਿ ਅੱਜ ਤੋਂ 1400 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਕਿ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜਾ ਨੰਦੂਗਾ ਦਾ ਖਾਤਾ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ। ਕਿਆ ਇਹ ਹਕੀਕਤ ਹੈ? ਏਸ਼ੀਆ ਦਾ ਮਤਲਬ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਜਾ ਕੇ ਗੈਰ ਮੁਸਲਿਮ ਕਰਾਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਓਕੇ ਜੀ, ਅੱਲਾਹ ਹਾਫਿਜ਼। ਜੀ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਸਵਾਲ ਕਰਨ ਦਾ, ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਲ ਸਮਝ ਆ ਗਿਆ ਕਿ ਜੀ ਹਜ਼ਰਤ। ਜੀ ਜੀ, ਮੈਂ ਅਰਜ਼ੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕੋ ਕਾਲ ਪਰ ਇਹ ਕੁਛ ਹਮੇ ਪੁੱਛਣਾ ਥਾ ਕਿ ਜੋ ਕਹਿ ਰਹੇ ਥੇ ਗੁਜ਼ਾਰੇ ਇਹ ਕਿ ਇਹ ਅਸਲ ਮੇਂ ਅਹਿਮਦੀਓ ਕਾ ਇੱਕ ਹੋਤਾ ਹੈ, ਅਸੈਂਬਲੀ ਇਹ ਬਹੁਤ ਇੱਕ ਗਲਤ ਫਹਿਮੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੈਂਬਲੀ ਨੇ 74 ਕੀ ਅਸੈਂਬਲੀ ਨੇ ਅਹਿਮਦੀਓ ਕੋ ਨਾਨ ਮੁਸਲਿਮ ਡਿਕਲੇਅਰ ਕੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਭੁੱਟੋ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਜ਼ਿਆ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਇਹ ਜੋ ਮਿਲੀ ਭਗਤ ਸੀ ਜੋ ਹੈ ਔਰ ਸਾਥ ਉਲਮਾ ਕੇ ਉੱਪਰ ਦਬਾਉ ਡਾਲਾ ਜਾਂ ਉਲਮਾ ਨੇ ਇਹਦੇ ਉੱਪਰ ਦਬਾਉ ਡਾਲਾ, ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਇਹ ਹੁਆ। ਅਬ ਯਾਰ ਇਹ ਕੈਸੀ ਬਾਤ ਕਰਤੇ ਹੈ ਆਪ, ਬਾਤ ਕੀ ਬਾਤ ਕਰਤੇ ਹੈ, ਅਸੈਂਬਲੀ ਕੇ ਤੋ ਇੱਕ ਨਿਸ਼ਾਨਦੇਹੀ ਕੀ ਹੈ, ਵਜ਼ਾਹਤ ਕੀ ਹੈ, ਸਿਰਫ ਵਜ਼ਾਹਤ ਕੀ ਹੈ, ਮਿਸਾਲ ਹੈ ਕੀ ਬਾਤ ਆਪ ਕਰਤੇ ਹੈ ਜਾਂ ਨਾਨ ਮੁਸਲਿਮ ਹੋਣੇ ਕੀ ਬਾਤ ਕਰਤੇ ਹੈ। ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਨਾਨ ਮੁਸਲਿਮ ਉਸੀ ਵਕਤ ਸੇ ਥੇ ਜਬ ਸੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿਤਾਬੇ ਲਿਖੀ, ਜਬ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਦਾਅਵਾ ਕੀਤਾ, ਯਾਨੀ ਇਸਲਾਮੀ ਅਕਾਇਦ ਦੇ ਨਜ਼ਰੀਆ ਸੇ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਇੱਕ ਦਾਅਵਾ ਕਾਇਮ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਨਾਨ ਮੁਸਲਿਮ ਦਾ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਉਸੀ ਵਕਤ ਹੋ ਗਏ, ਨਾਨ ਮੁਸਲਿਮ ਤਾਂ ਉਸੀ ਵਕਤ ਸੇ ਥੇ, ਸਿਰਫ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕੇ ਅੰਦਰ ਨਿਸ਼ਾਨਦੇਹੀ ਕੀ, ਜੋ ਆਪ ਲੋਕ ਇੱਕ ਟਾਈਟਲ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰ ਰਹੇ ਥੇ ਇਸਲਾਮ ਕਾ, ਇਹ ਅਭੀ ਕਰਮ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਏ ਥੇ, ਇਨਕੋ ਵੀ ਜਵਾਬ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ ਔਰ ਦੀਗਰ ਸੁਣਨੇ ਵਾਲੋ ਕੋ ਵੀ, ਕਿ ਜਦ ਇੱਕ ਕਰਮ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਕਦੇ ਵੀ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਕਿ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਪਗੜੀ ਤੇ ਬੰਦਾ ਵੇ, ਦਾੜੀ ਉਹਨੇ ਵੱਡੀ ਵੱਡੀ ਰੱਖੀ ਜੇ, ਤੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਵੀ ਉਹ ਜਾਂਦਾ ਵੇ, ਬਜ਼ਾਹਰ ਉਹ ਸਿੱਖ ਭਾਈ ਲੱਗਦਾ ਵੇ, ਉਹ ਸਿੱਖ ਭਰਾ ਲੱਗਦਾ, ਸਰਦਾਰ ਲੱਗਦਾ, ਬਜ਼ਾਹਰ ਤੇ ਉਹ ਲੱਗਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਜਨਾਬ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ ਸਿਨੇਮਾ ਘਰ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਜੇ ਸਿਨੇਮਾ ਘਰ ਵੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ, ਮੈਂ ਤੇ ਉੱਥੇ ਸਜਦਾ ਜਾ ਕੇ ਟੇਕਾਂਗਾ, ਮੈਂ ਸਿਨੇਮੇ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਜਨਾਬ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਅਸਲ ਚ ਬਾਬਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਕੁਝ ਨੀ ਸੀ ਹੈ, ਬਾਬਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਨੂੰ ਕੱਢੇਗਾ ਨਾ,
ਬਾਬਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਇਹ ਵੇਖੇ ਸਿੱਖ ਮਜ਼ਹਬ ਦਾ ਉਹ ਪੇਸ਼ਵਾ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਨੇ ਪੂਰੇ ਸਿੱਖ ਮਜ਼ਹਬ ਦੀ ਬੁਨਿਆਦ ਉਹ ਯਾਨੀ ਜਗਜੀਰ ਦੀ ਹੱਡੀ ਉਹ ਬਾਬਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ। ਹੁਣ ਬਾਬਾ ਸਾਹਿਬ ਯਾਨੀ ਉਹ ਜਗਜੀਰ ਦੀ ਹੱਡੀ ਤੋਂ ਵੀ ਬੰਦਾ ਤੋੜ ਰਹੇ ਪਿਆ, ਉਹਨੇ ਲਿਬਾਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵੇ ਉਹ ਪੱਗ ਵੀ ਬੰਨੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਪਤਾ ਨੀ ਉਸ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਸ ਪੱਗ ਨੂੰ ਕੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ, ਸਾੜੀ ਵੀ ਰੱਖੀ ਹੈ, ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਵਗੈਰਾ ਜੋ ਮਰਕਜ਼ੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸਨ, ਮੇਜਰ ਉਹ ਮਜ਼ਹਬ ਦੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸਨ, ਪੰਜਾਬੀ ਵੀ ਉਹ ਬੋਲਦਾ ਹੈ, ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਤੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਕਰਦਾ। ਕਦੀ ਵੀ ਕੋਈ ਸਿੱਖ ਨੂੰ ਕਬੂਲ ਕਰੇਗਾ? ਉਹ ਕਹੇਗਾ ਤੂੰ ਇਹ ਨਵਾਂ ਹੀ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਮਜ਼ਹਬ ਨੂੰ ਬਦਨਾਮ ਕਰਨਾ ਪਿਆ। ਕੋਈ ਵੀ ਦੁਨੀਆਂ ਦਾ ਮਜ਼ਹਬ ਜਿਹੜਾ ਵੇ ਇੰਜ ਦਾ ਟਾਈਟਲ ਯੂਜ਼ ਕਰਨ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਮਿਸਾਲ ਦਿਆ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਯਾਰ ਪੈਪਸੀ ਹੈ, ਕਾਲੇ ਰੰਗ ਦੀ ਪੈਪਸੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਉੱਠਦਾ ਹੈ ਉਹ ਜਨਾਬ ਮਸ਼ਰੂਬ ਆਪਣਾ ਪਤਾ ਹੈ, ਫਰਜ ਕਰੇ ਉਹ ਸ਼ਰਾਬ ਡਾਲਦਾ ਹੈ ਬੋਤਲ ਕੇ ਅੰਦਰ, ਸ਼ਰਾਬ ਡਾਲਨੇ ਕੇ ਬਾਅਦ ਉਸ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਪੈਪਸੀ ਕਾ ਟਾਈਟਲ ਲਗਾ ਦਿੱਤਾ, ਕਿਆ ਕੋਈ ਪੈਪਸੀ ਕੀ ਕੰਪਨੀ ਇਤਨੀ ਬੜੀ ਮਸ਼ਹੂਰ ਕੰਪਨੀ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਕੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੇਗੀ? ਕਾਪੀ ਰਾਈਟ ਕਾ ਐਕਟ ਲਗੇਗਾ ਉਸਕੇ ਉੱਪਰ, ਉਸਕੋ ਅੰਦਰ ਕਰ ਦੇਂਗੇ, ਪਰਚਾ ਹੋਗਾ, ਐਫ ਆਈ ਆਰ ਕਟੇਗੀ, ਉਸਕੋ ਜੁਰਮਾਨਾ ਵੀ ਹੋਗਾ, ਉਸਕੋ ਸਾਰੀ ਜ਼ਲੀਲ ਕੀਆ ਜਾਏਗਾ ਜ਼ਮਾਨੇ ਭਰ ਮੇ, ਤੂੰ ਯੇ ਹਮਾਰਾ ਟਾਈਟਲ ਯੂਜ਼ ਕਿਉਂ ਕੀਆ ਤੂਨੇ। ਅਬ ਯੇ ਵੋ ਮੇਜਰ ਬਾਤੇ ਹੈ ਕਿ ਇਸਲਾਮ ਕਾ ਟਾਈਟਲ ਏਕ ਸ਼ਖਸ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਰਹਾ ਥਾ, ਇਸਲਾਮੀ ਅਕਾਇਦ ਉਸਕੇ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਥੇ, ਕੋਈ ਏਕ ਵੀ ਨਜ਼ਰੀਆ ਇਸਲਾਮੀ ਉਸਕੇ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਥਾ। ਮੈਨੇ ਤੋ ਦੇਖੇ ਇਬਤਦਾ ਮੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕੀ ਇਬਤਦਾ ਮੇ ਤੋਹੀਦ ਸੇ ਬਾਤ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀ ਹੈ, ਕਿ ਲੋਗੋਂ ਨੇ ਯਹੀ ਸਮਝਾ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਲੋ ਜੀ ਉਹ ਵੈਸੇ ਹੀ ਨਬੂਵਤ ਕਾ ਦਾਵਾ ਕੀਆ ਥਾ ਤੋ ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਸ਼ਾਇਦ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਕੋ ਕਾਫਿਰ ਕਹਾ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਯੇ ਵੋਹੀ ਬਾਤੇ ਥੀ ਜੋ ਆਜ ਹਮਨੇ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀ ਹੈ, ਯਹੀ ਬਾਤੇ ਅਸੈਂਬਲੀ ਕੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਡਿਸਕਸ ਹੋਈ, ਕਿ ਯੇ ਦੇਖੇ ਭਾਈ ਅਸੈਂਬਲੀ ਵਾਲੋ ਕੋ ਬਤਾਇਆ ਗਿਆ ਕਿ ਯੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕੇ ਅੰਦਰ ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਕਾ ਲਿਬਾਦਾ ਓੜ ਕੇ, ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਕਾ ਤਸ਼ਖੁਸ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਕੇ ਯੇ ਲੋਗ ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਕੇ ਅਕਾਇਦ ਔਰ ਨਜ਼ਰੀਆਤ ਕੋ ਖਰਾਬ ਕਰਨੇ ਕੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ। ਤੋ ਯੇ ਕਿਤਾਬੇ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਯੇ ਕਹੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਤੋ ਫਿਰ ਅਸੈਂਬਲੀ ਨੇ ਲਿਖ ਕੇ ਦੇ ਦਿਆ, ਅੱਛਾ ਜੀ ਯੇ ਨਾਨ ਮੁਸਲਿਮ ਹੈ, ਯੇ ਅਕਲੀਅਤ ਮੇ ਰਹੇਗੇ। ਔਰ ਰਹੀ ਬਾਤ ਯੇ ਕਿ ਕਰਮ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਯੇ ਕਹਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੀਣ ਦਾ ਹੱਕ ਦਿਓ, ਬਈ ਅਸੀਂ ਕਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਾਇਲ ਆਇਆ, ਕਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਿਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਾਂਗ ਮਾਰੀਏ, ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਕੋਈ ਗੋਲੀਆਂ ਲਾਈਆਂ ਨੇ ਕੋਈ, ਕਿਤਨੇ ਕਿਤਨੇ ਸੁਣਤੇ ਆ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮੇ ਕਿ ਇਤਨੇ ਆਦਮੀਓ ਕੋ ਗੋਲੀਆਂ ਮਾਰ ਦੀ ਗਈ, ਬੰਬ ਧਮਾਕੋਂ ਸੇ ਉਡਾ ਦਿਆ ਗਿਆ। ਇਸ ਏਕ ਮਹੀਨੇ ਕੇ ਅੰਦਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਦੋ ਤਿੰਨ ਮਰਤਬਾ ਉਹ ਬੰਬ ਧਮਾਕੇ ਹੋ ਗਏ ਹੈ, ਕਿਤਨੇ ਉਹ ਨਹੱਕ ਜੋ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਮੁਸਲਮਾਨ ਮਾਰੇ ਗਏ ਹੈ। ਮਾਮਲਾ ਇਹ ਕਿ ਕਿਤਨੇ ਆਪਨੇ ਸੁਣੇ ਕਿ ਕਬੀ ਅਹਿਮਦੀਓ ਕੋ ਕਬੀ ਹੁਆ, ਕੋਈ ਸਾਲੋਂ ਬਾਅਦ ਕਬੀ ਵੋ ਹੋ ਜਾਤੇ ਹੈ, ਹਾਦਸਾਤ ਹੋਤੇ ਹੈ, ਕਬੀ ਕੋਈ ਮਾਰਾ ਜਾਤਾ ਹੈ ਯਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਾ, ਤੋ ਯੇ ਅਹਿਮਦੀ ਲੋਕ ਤੋ ਉਸਕਾ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਕੇ ਅੰਦਰ ਡੰਡੋਰਾ ਪੀੜਤੇ, ਹਰ ਆਸਮਾਨ ਪੇ ਉਠਾ ਲੇਤਾ, ਜ਼ੁਲਮ ਹੋ ਗਿਆ, ਸਿਤਮ ਹੋ ਗਿਆ, ਮਾਰ ਦਿਆ, ਮੈਂ ਯੇ ਕਰ ਦਿਆ, ਵੋ ਕਰ ਦਿਆ, ਕਿਤਨੋ ਕੋ ਮਾਰਾ ਯਾਰ, ਕਿਤਨੇ ਹਮਨੇ ਕੋਈ ਡਾਂਗੇ ਪਕੜੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਅਕਲੀਅਤ ਮੇ ਯਹਾਂ ਆਜ਼ਾਦੀ ਸੇ ਵੋ ਰਹਿ ਰਹੇ ਹੈ, ਬੜੀ ਬੜੀ ਪੋਸਟੋ ਕੇ ਉੱਪਰ ਵੋ ਫਾਇਜ਼ ਹੈ, ਵੋ ਆਜ਼ਾਦੀ ਕੇ ਸਾਥ ਘੁੰਮਤੇ ਹੈ, ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਕੇ ਸਾਥ ਪੜ੍ਹਤੇ ਹੈ, ਵੋ ਉਨਕੇ ਸਾਰੇ ਮਾਮਲਾ ਤੇ ਇਧਰ, ਯੇ ਤੋ ਖੁਦ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈ ਬਾਹਰ, ਯੇ ਤੋ ਇਨਕੋ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮੇ ਕੋਈ ਐਸੀ ਪਾਬੰਦੀ ਹੈ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕੀ ਗੌਰਮੈਂਟ ਕੇ ਉੱਪਰ ਇਹਨੋਨੇ ਯੇ ਬੋਹਤਾਨ ਲਗਾਇਆ ਹੈ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕੋ ਬਦਨਾਮ ਕਰਨੇ ਕੀ ਇੱਕ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ ਰਚਾਈ ਗਈ ਹੈ ਵਰਲਡ ਲੈਵਲ ਮੇ, ਔਰ ਯੇ ਵੀ ਇੱਕ ਬੜੇ ਅਫਸੋਸ ਕੇ ਸਾਥ ਕੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕੋ ਬਦਨਾਮ ਕਰਨੇ ਮੇ ਆਪਦੀ ਇਤਰਾਜ ਪੇਸ਼ ਪੇਸ਼ ਹੈ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਐਸਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉਹ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕੇ ਇੱਕ ਗੌਰਮੈਂਟ ਉਨਕੋ ਬਾਈ ਬਾਈ ਕਹਿ ਕੇ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨ ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਸਾਹਿਬ ਕਾ ਉਹ ਦੀਗਰ ਹਮਾਰੇ ਲੋਗੋ ਕੇ ਵੋ ਜਨਾਬ ਬਿਆਨ ਆਏ ਹੈ ਕਿ ਯੇ ਲੋਕ ਬਾਈ ਮਾਰੇ ਅਗਲ ਅਗਲ ਕੇ ਅਸਲ ਯੇ ਮੇ ਕਹਿ ਕੇ ਮਾਰੇ ਕੋ ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਤੋ ਯੇ ਤੋ ਆਪ ਲੋਕ ਬਦਨਾਮ ਕਰ ਰਹੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਆਪਕੀ ਆਵਾਜ਼ ਥੋੜੀ ਕਟ ਕਟ ਕੇ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਕਾਫੀ, ਇੱਕ ਔਰ ਭਾਈ ਲਾਈਨ ਪਰ ਵੀ ਹੈ ਜੀ। ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ,
بشر صاحب نا آواز کچھ صحیح نہیں آ رہی, کچھ سنائی نہیں دے رہی. جی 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 میں نے ان کو یہ ابھی کہا ہے کہ ان کی آواز کٹ رہی ہے. بہت شکریہ. ابھی آواز درست ہے؟ جی ابھی درست ہے, آپ بولے. رک رک کیا رہی تھی آواز آپ کی؟ ہلو السلام علیکم. ختم نبوت زندہ باد, ختم نبوت زندہ باد, ختم نبوت زندہ باد. جسم میں جب تک جان رہے یہ تیرا ایمان رہے, صدا رہے یہ تجھ کو یاد. ختم نبوت زندہ باد, ختم نبوت زندہ باد, ختم نبوت زندہ باد. ختم نبوت الحمدللہ سکینہ اسلامک میٹریمونیل جو کہ سنی اسلامک مشن اور مسجد اقصی کے زیر اہتمام پچھلے 5 سال سے کمیونٹی کی خدمت کر رہا ہے, آپ کے اپنے بچوں کے لیے, آپ کے اپنی بہن اور بھائیوں کے لیے, چاہے وہ پاکستان میں ہوں, کینیڈا میں ہوں یا دنیا کے کسی بھی حصے میں ہوں, ان کے لیے اچھے اور معیاری رشتوں کی اگر آپ کو تلاش ہے تو آپ سکینہ اسلامک میٹریمونیل کو سے کانٹیکٹ کریں. ان کی خدمات بغیر کسی معاوضے کے, بغیر کسی لالچ کے ہوتی ہے, کوئی پیسے کی ان کی ڈیمانڈ نہیں ہے. آپ دوسرے میٹریمونیل بیورو کے پاس جائیں گے تو کئی فیسز ہوتی ہیں, وقتاً فوقتاً اسٹیج بائی اسٹیج وہ آپ کو چارج کرتے رہتے ہیں, لیکن الحمدللہ یہ مسجد کی طرف سے خدمت ہے جو کمیونٹی لوگوں کے لیے ہے, آپ اس خدمات سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. آپ ہماری ویب سائٹ, مزید آپ کو کوئی انفارمیشن چاہیے تو ہماری ویب سائٹ www.sunniat.org پر جا کر سروسز کو کلک کریں, اور سروسز کو کلک کرنے کے بعد میٹریمونیل کو کلک کریں. میٹریمونیل کو کلک کرنے کے ساتھ آپ نیچے دیکھیں گے پیج پر تو آپ کو ایک فارم نظر آئے گا ڈاؤن لوڈ کرنے کے لیے, اس فارم میں اپنی ساری انفارمیشن, بایو ڈیٹا وغیرہ بھر کے دے دیں, اپنی, اپنے بچوں کی, اپنے جس کا بھی رشتہ آپ کو درکار ہے اس کی بھیج دیں, اس کو ای میل کر کے سینڈ کر کے بھیج دیں تو انشاءاللہ آپ سے اس سلسلے میں کانٹیکٹ کیا جائے گا. آپ کی جتنی بھی انفارمیشن ہیں سب کچھ ہمارے پاس امانتاً رکھی ہوتی ہیں, کسی سے کوئی شیئر نہیں کی جاتی جب تک کہ آپ کی پرمیشن نہ ہو, ساری کانفیڈینشیل ہوتی ہیں, سیکرٹ طور پر اس کو کسی کو بھی نہیں بتایا جاتا, اور جب تک کہ آپ اور دو پارٹی جو آپ کے رشتے میں یا ان کے رشتے میں انٹرسٹڈ ہیں تب تک کسی کو اس بارے میں ایک دوسرے کی معلومات فراہم نہیں کی جاتی. فون نمبر اگر اسلامی بہنیں چاہیں تو وہ کانٹیکٹ کر سکتی ہے 9058749827 یا 6477212526 پر, یا مسجد کے فون پر بھی آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں 6477212526. اسی سلسلے میں ایک اعلان جو سکینہ اسلامک میٹریمونیل کی طرف سے وہ بھی آپ سماعت کر لیں. انشاءاللہ عزوجل سنڈے فروری 26 کو دوپہر کے 2 بجے سے لے کر شام کے 5 بجے تک میٹریمونیل ایونٹ مسجد اقصی میں انشاءاللہ اس کا انعقاد ہوگا. آپ اپنے بچے, بچیوں کو, بھائیوں بہنوں کو, جو بھی اس میں انٹرسٹڈ ہیں اپنے ساتھ لا سکتے ہیں. انشاءاللہ اس دن فیملی کے آپس میں میچ اپ کرایا جائے گا, تعارف کرایا جائے گا, انٹروڈکشن ایک دوسرے کو کرایا جائے گا. اسی طرح ہمارے پچھلے یہ جو 3-4 ایونٹ ہوئے ہیں پچھلے سال بھی الحمدللہ لوگوں نے اسے کافی پسند کیا, بالکل اسلامی ماحول میں ہوتے ہیں, کوئی اس میں نا مخلوط قسم کے کوئی ہمارے پاس گیدرنگ نہیں ہوتی. الحمدللہ عورتوں کا الگ سسٹم ہے, مردوں کا الگ سسٹم ہے, وہ اس کے بعد جب وہ میچ اپ ہوتا ہے تو اس کے لیے الگ سے انشاءاللہ ان سے بات کرائی جاتی ہے. تو یاد رکھیں کہ سنڈے فروری 26 دوپہر کو 2 بجے سے لے کے 5 بجے تک مسجد اقصی جو کہ 30 ریمبلر ڈرائیو 30 RMBLER ریمبلر ڈرائیو برمپٹن میں واقع ہے, انشاءاللہ وہاں پر یہ ایونٹ ہوگا. آپ اس سلسلے میں مزید کوئی انفارمیشن چاہیں تو کال کر سکتے ہیں 6477191112 647-719-1112 6477191112 اور اگر آپ کو میٹریمونیل کے سلسلے میں کوئی ڈاؤن لوڈ کرنا, فارم اگر کوئی ڈاؤن لوڈ کرنا ہے تو اس سلسلے میں ہماری ویب سائٹ ہے www.sunniatislamicmatrimonial.org
سنیت sunniyat.org پر جا کر فارم کو ڈاؤن لوڈ کر کے اپنے ساتھ لے آ سکتے ہیں. لیکن ان کیس اگر آپ کو کوئی ڈیفیکلٹیز ہے فارم ڈاؤن لوڈ کرنے کے لیے, تب بھی آپ دوپہر کے 2 بجے تشریف لیں تو انشاءاللہ فارم آپ کو دیا جائے گا, آپ اس پر اس کو رجسٹر کرا لیں. الحمدللہ یہ سروس بغیر کسی معاوضے کے, بغیر کسی لالچ کے کی جاتی ہے. اللہ عز و جل سے رضا کے سوال کرتے ہیں تو انشاءاللہ عز و جل اس میں کامیابی ہے. اسلامی اور اچھے معیاری رشتوں کے لیے اگر آپ کسی جگہ جانا چاہتے ہیں تو یہ وہ ایونٹ ہے جس کو آپ مس نہیں کریں گے انشاءاللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابہ کے نور اللہ. کالز کے لیے, آپ کی کالز کے لیے ابھی لائن ہمارے پاس خالی ہیں, 905-458-4444 اور ادریس بھائی کی زبان میں کہ 905-458-4444 انشاءاللہ اس پہ کال کر سکتے ہیں. اور ریڈیو ہدایت کو اس کی ویب سائٹ پر جا کر دنیا کے کسی بھی حصے میں ہوں انٹرنیٹ کے ذریعے سنا جا سکتا ہے. بریک سے پہلے ابھی کچھ بات ہو رہی تھی, کچھ سوال جواب تھے ہمارے علامہ سید مبشر رضا نے, کچھ چن کے جواب دیے, کچھ ادریس بھائی جواب دے رہے تھے, اور اسی باتوں میں کچھ ایسی باتیں اور بھی بیچ میں آتی رہیں جس کے انشاءاللہ اس پہ اور ادریس بھائی سے بھی ڈسکشن ہوگی. ادریس بھائی, آپ جیسا کہ جانتے ہیں کہ آپ نے کہا بھی کہ جب بھی کوئی ایسی بات آتی ہے جو گرام احمد جو قادیانی پہ, تو وہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر وہی سیم صورتحال بیان کر دیتے ہیں کہ بولتے وہاں پر بھی ایسا ہی ہو رہا تھا, اس وقت بھی آپ لوگوں نے یہ جو مولوی جو ہے نا یہ تو ان کا کام ہی مطلب ہے دوسروں کو کافر قرار دیا جانا. اور ابھی جیسے ہمارے چرن سنگھ نے کال کی تھی, انہوں نے بھی کہا کہ ان کو جنہیں کہا کہ, تو ہم نے آج تک اس بات سے انکار نہیں کیا, ہر انسان جو اس دنیا میں آیا ہے اسے جنہیں کہا کہ اللہ تعالیٰ نے اسے پیدا کیا. لیکن جہاں تک ہمارے سوچنے کا تعلق ہے, میں یہ سوچتا ہوں کہ اگر آدمی دھوکہ دے کے کیوں زندہ رہے, اگر ان کا نبی کوئی اور ہے تو کہہ دیں کہ ہم لوگ احمدیہ ہیں, ہم لوگ مرزائی ہیں اور مسلمان نہیں ہیں, سمپل سے بات ہے. جس طرح دوسرے لوگ ہیں, ہم عیسائی ہیں, یہودی ہیں, سب اپنے اپنے مذہب پہ قائم ہیں, تو اس طرح ہمیں تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے, کوئی جھگڑا ہی نہیں ہے اس بات کریں تو. جی جی, یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا, یہ یہ بات اصل میں اس کا یہ پورا بیک گراؤنڈ ہے. آپ تو سمجھتے ہیں کہ یہ آسان بات ہے, لیکن آپ جب ہسٹری دیکھتے ہیں, ہسٹری یہ ہے کہ اس 100 سال میں جتنے بھی پیروکار ملے ہیں, جتنے بھی ان کو جوائن کرنے والے ہیں, ان کے ساتھ شامل ہونے والے ہیں, وہ 99% لوگ جو ہیں وہ مسلمانوں سے ہی گئے ہیں, اسلام سے ہی گئے ہیں. جو ہمارے سردار بھائی ہیں, کرسچن بھائی ہیں یا دوسرے ہیں, ان میں سے کوئی 1% کوئی گیا ہو تو گیا ہو, ورنہ جتنے بھی بندے ملے ہیں وہ سارے مسلمانی کے نام پر ہی ملے ہیں. جب یہ کہا جاتا ہے کہ ٹھیک ہے جی ہم بھی وہی کچھ ہیں, وہی کلمہ پڑھتے ہیں, وہی جو ہے نا وہ ذبیحہ کھاتے ہیں, وہی ہمارا قبلہ ہے, تو یہ اگر سارا کچھ نہ کہیں کہیں جی کہ ہم الگ ہیں, تو پھر انہیں بھی پتہ ہے کہ پھر ان کا وہ بنیاد ہی نہیں رہتی. ایک بھائی ابھی لائن پر ہے میرا خیال, وہ لائن لے تو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی حضرت, آپ آن ایئر ہیں. جی اقبال بات کر رہا ہوں. بات یہ ہے کہ ابھی یہ بات کی جا رہی تھی کہ جب قادیانی جو ہمارے دوست آئے بھائی, ان سے بات کی جاتی ہے تو وہ کہتے ہیں, آپ نے بھی یہ بات کی, وہ بار بار یہ کہتے ہیں کہ دوسرے رسولوں کا لوگوں نے مذاق اڑایا, ان کی بھی توہین کی, تو آپ ہمارے نبی کی بھی کر لیں, ایسے ہی ہوا. یہ وہ غلط بیانی سے کام لیتے ہیں. در اصل رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو لوگ مذاق اڑاتے تھے یا جو ان کو اذیتیں دیتے تھے, وہ کفار تھے, وہ کفار مکہ تھے, وہ بتوں کی پوجا کرتے تھے, وہ توحید پرست نہیں تھے, وہ قرآن کو نہیں مانتے تھے, وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتے تھے. ہم جو ہیں, ہم تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس پہ اپنی گردن کھٹانے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. ہم تو قرآن کو غیر مشروع طور پہ الہامی کتاب مانتے ہیں. ہم تو توحید پرست ہیں, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت پہ غیر مشروع ایمان رکھتے ہیں. اصل میں وہ جو تھے وہ کفار مکہ تھے. آج جو مرزا غلام صاحب کی مخالفت کرتے ہیں یا ان پہ اعتراضات کرتے ہیں, وہ توحید پرست مسلمان ہیں, وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے ہیں. جی جی, اور کوئی آپ کا کوئی سوال یا کوئی, یہ تو چلے انشاءاللہ اس کو فردر ڈسکس کرتے ہیں.
جی ان کو چاہیے ہمارے قادیانی بھائیوں کو کہ جو مسلمان ہمارے جو ہم مسلمان ہیں ہم توحید پرست ہیں, ہمیں کفار مکہ کے ساتھ نہ جوڑا کرے, وہ بت پرست تھے, وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مخالف تھے. آج حالت یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے والے مرزا صاحب کے مخالف ہیں. سنیریو یہ ہے کہ جب مسیح المسیح کذاب نے اور اسود انسی نے دعوی نبوت کیا تو وہ رسول کو بھی مانتے تھے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ایک نبی کو مانتے تھے. یہ ہے اصل سنیریو کہ ایک طرف رسول کے ماننے والے تھے اور ایک طرف رسول کو بھی مانتے تھے اور اس کے بعد نبوت کو جاری رکھتے تھے. آج بالکل وہی سنیریو ہے کہ ایک طرف ہم ختم نبوت میں مان رکھتے ہیں اور یہ لوگ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبوت کو جاری و ساری سمجھتے ہیں. اصل یہ ہے کہ یہ جو بصیرما کذاب والا سنیریو ہے یہ ہے, کفار مکہ والا سنیریو یہ نہیں ہے. جی بہت شکریہ آپ نے, بہت شکریہ, جزاک اللہ. اقبال بھائی میں آپ کی بات سے ایگری بالکل کروں گا, لیکن ایک اور بات کی طرف آپ کی دھیان نشاندہی کر دوں کہ انہی کے ریڈیو پہ ہم مسلمانوں کو کفار کا ہی درجہ دیا گیا. وہ کہتے ہیں کہ یہ لوگ تو دھیریہ ہیں, غلام احمد نبی کو جو نہیں مانتا باقی سارے دھیریہ ہیں, یہ تو مسلمان ہیں ہی نہیں, یہ تو مولوی ایسے ہیں جو مخلوق, جس طرح ہمارے مفتی صاحب کہتے ہیں کہ آسمان کے نیچے بدترین مخلوق جو ہیں وہ مولوی ہیں, اس طرح یہ لوگوں کو بہکاتے ہیں. جی ادریس بھائی آپ جو کریں تو میں, علامہ صاحب لائن پر آ رہے ہیں دوبارہ, تو آپ ان شاء اللہ اس کو آگے بڑھائیں. جی جی, تو اس میں جو بات چل رہی تھی وہ بات یہ ہے کہ یہاں جب آپ ڈیپلی دیکھتے ہیں ہسٹری وائز تو بے شمار ایسے معاملات ہیں کہ جب آپ ان کو چھیڑیں گے ڈسکس کریں گے تو اب ہوتا یہ ہے کہ وہ ہسٹری کو آپ چھپانے کے لیے ہائیڈ کرنے کے لیے چونکہ اس کا کوئی جواب نہیں ہوتا, تو عموماً کیا ہوتا ہے کہ وہ کہا جاتا ہے نہیں جی وہ دیکھیں جی جو فلاں جو پرافٹ ہیں رسول ہیں نبی ہیں ان کے ساتھ بھی ایسے ہوا ہے, انہوں نے بھی ایسے کیا ہے. لیکن سچ یہ ہے کہ وہ جتنی بھی روایتیں یوز کی جاتی ہیں استعمال کی جاتی ہیں وہ کوئی بھی اتھینٹک روایات نہیں, اور دوسرا یہ ہے کہ وہ اعتراضات ہیں کہ جو غیر مذہب لوگ جو ہیں وہ ان پیغمبروں پر اعتراضات کرتے رہے ہیں, جو ان کے اپوننٹس تھے وہ ان پر اعتراضات کرتے رہے ہیں, ان پر بلیم کرتے رہے ہیں, اور وہی بلیم جو ہیں یہ یہاں اپنی بات کو چھپانے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں. آپ اسی سے ہی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ایک بندے کو جب کہا جائے کہ آپ کے جو ہے یہ جو نبی ہیں انہوں نے فلاں چیز جو ہے وہ جھوٹ بولا ہے, تو جواب میں بجائے اس کے کہ وہ کہیں کہ نہیں انہوں نے جھوٹ نہیں بولا, تو کہیں گے جی کہ دیکھیں جی وہ جو حضرت فلاں ہیں جو ابراہیم ہیں انہوں نے بھی تین جھوٹ بولے ہیں. اب کیا ہے کہ جو حضرت ابراہیم کا حوالہ دے رہے ہیں وہ حوالہ ان کتابوں کا ہے کہ جو بالکل اتھینٹک ہے ہی نہیں سرے سے, اور یہ روایات ہیں کہ جو ان کے منکرین ہیں ان کی روایات تھیں. تو مطلب یہ ہے کہ دونوں طرف سے جب یہ روایات پیغمبروں کے اگینسٹ یوز کر رہے ہیں تو یہ بھی جو ہے یہ انفیئر, اور اپنا جو ہے معاملہ وہ تو ہے ہی ہے. جی ماشاء اللہ. جی جی علامہ صاحب آپ لائن پر ہیں. جی جزاک اللہ خیرا. محترم سامعین ہماری لائن کٹ گئی تھی, یہاں سگنل ڈراپ ہو گئے تھے غالباً, یہاں میں پروگرام کے اندر آخری ٹائم کے اندر ایک دو جھوٹ شامل کر کے پھر آپ سے اجازت چاہتا ہوں, اور جھوٹ نمبر 58 ہے. مرزا صاحب کہتے ہیں ایک حدیث میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ اگر موسیٰ و عیسیٰ زندہ ہوتے تو میری پیروی کرتے. روحانی خزانہ جلد نمبر 14 ہے, ایام الصلح صفحہ 273. دیکھیں کتنی علمی بات دھیانتی ہے کہ حدیث کے اندر حضرت موسیٰ کا ذکر تھا. حدیث میں تو یہ تھا کہ اگر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام زندہ ہوتے تو میری بھی پیروی کے بغیر ان کو چارہ نہ ہوتا, لیکن مرزا صاحب نے ساتھ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا بھی ذکر کر دیا. کسی بھی صحیح حدیث کے اندر ایسا کچھ نہیں ملتا, یہ سراسر مرزا صاحب نے زیادتی کی ہے. لو کانا موسیٰ حیاً, یہ والے الفاظ ہیں, لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھی ساتھ جوڑ دیا, اور یہ سراسر جو نا حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر بہتان بند ہے مرزا صاحب نے. ان چیزوں کو دیکھ کر ہمیں پھر کہنا پڑتا ہے کہ مرزا صاحب آپ جھوٹے ہیں,
اور جھوٹے کو کذاب کہتے ہیں. میں یہاں ایک اور جھوٹ شامل کرتا ہوں. پروگرام کا بالکل آخر چل رہا ہے. روحانی جلد نمبر 17/42 مرزا صاحب کا رسالہ ہے, صفحہ 442 کے اوپر لکھتے ہیں, اے عزیزو تم نے وہ وقت پایا ہے جس کی بشارت تمام نبیوں نے دی ہے, اور اس شخص کو یعنی مسیح موعود کو تم نے دیکھ لیا جس کے دیکھنے کے لیے بہت سے پیغمبروں نے بھی خواہش کی تھی. استغفر اللہ, استغفر اللہ, استغفر اللہ. کسی حدیث میں اس کا ذکر نہیں ہے, کسی قرآن کی آیت میں اس کا ذکر نہیں ہے کہ مسیح موعود کو دیکھنے کے لیے نبیوں نے بھی خواہش ظاہر کی ہو کہ وہ اتنے درجے کا حامل ہوگا کہ لہذا اس کی زیارت کی جائے, زیارت کیا جائے. یہ سراسر تمام انبیاء کے اوپر بہتان ہے, قرآن اور حدیث کے اوپر بہتان ہے. ایسا ذکر ہمیں کہیں بھی ملتا نہیں. ہمیں پھر کہنا پڑتا ہے لعنت اللہ علی الکاذبین, جھوٹوں کے اوپر اللہ کی لعنت ہے. یہاں ایک اور جھوٹ 60, جھوٹ نمبر 60 بیان کر کے پھر آپ سے اجازت چاہیں گے. فتاوی احمدیہ جلد نمبر 1 ہے, صفحہ 51 کے اوپر لکھا ہوا ہے, ہاں میں یعنی مرزا غلام قادر, ہاں میں وہی ہوں جس کا سارے نبیوں کی زبان پر وعدہ ہوا, اور پھر خدا نے ان کی معرفت بڑھانے کے لیے منہاج نبوت پر اس قدر نشانات ظاہر کی کہ لاکھوں انسان ان کے گواہ ہیں. استغفر اللہ, استغفر اللہ. نقل کفر, کفر نہ باشد. محترم سامعین, ہم نے 60 جھوٹ مکمل کر دیے, اور انشاءاللہ تعالی اگلے پروگرام سے ہم جھوٹ نمبر 61 سے آگے بیان کریں گے. یہ سلسلہ ہمارا جاری ہے, لیکن ہمیں اس کی جو آؤٹ پٹ ہے احمدیوں کی جانب سے, وہ ابھی تک کہیں بھی سننے دیکھنے کو نہیں مل گئی. کہیں بھی کسی چیز کا کوئی ثبوت فراہم نہیں کیا جا رہا. یہ خاموشی ظاہر کی جا رہی ہے کہ یہ خاموشی ہمیں بتاتی ہے, یہ خاموشی اس چیز کی نشاندہی دے رہی ہے کہ پردے میں کچھ ضرور ہے جس کی پردہ داری ہے. کچھ تو ایسا ہے کہ جناب جس کو چھپایا جا رہا ہے, کچھ تو ہے بھائی, نکالو نا, باہر تو نکالیں, سامنے تو تشریف لائیں, بات تو کریں, میں بتائیں تو صحیح. بہت کچھ مجھے سننے کو مل رہا ہے. واٹس ایپ کے اوپر بہت میسیجز مجھے موصول ہوئے, آڈیو میسیجز بھی اور تحریری میسیجز بھی, کہ تم جھوٹے ہو. تم نے ابھی یہ جو آج کے پروگرام کے بارے میں عرض کر لوں, ابھی میرا واٹس ایپ کے اوپر بھی نظر ہے, میرے سامنے واٹس ایپ بھی کھلا ہے, کافی میسیجز آئے ہیں امریکہ سے بھی اور جرمنی سے بھی اور ادھر ادھر سے موصول ہو رہے ہیں. لیکن دیکھیں کتنی یہ علمی بدیامتی نہیں کہیں گے اس کو, کہ جب ہم نمبر دے رہے ہیں آپ کو, بھائی ہم تو دیکھیں آن لائن ساری دنیا کو بتا رہے ہیں, اگر آپ واقعی سچے ہیں تو سامنے کیوں نہیں آتے آپ بھائی؟ یہ جو واٹس ایپ والے جنہوں نے میسج کیے ان کے نام پیغام ہے کہ بھائی آپ نے اتنی ضرورت کر لی کہ واٹس ایپ کے اوپر آپ نے کمنٹ کر کے باغ نکلے, اتنی ضرورت نہیں کی کہ واٹس ایپ ریڈیو کے اوپر ہمیں کال کر کے آپ ہمیں جھوٹا ثابت کریں. کمال کی بات ہے. اس کو کہتے ہیں کہ سینہ زوری, چوری اور اوپر سے سینہ زوری. ان آخری الفاظ کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا. آج کے پروگرام میں اگر ذرا برابر بھی اخلاص شامل تھا, اور ذرا برابر بھی اگر اس میں حب نبی اور حب اللہ پائی جا رہی تھی, اللہ اور رسول کی ذات کی ناموس کی حفاظت کا اگر تھوڑا سا بھی اس میں عنصر تھا, تو میں اللہ عزوجل کی بارگاہ میں یہ دعا گو ہوں کہ اللہ اس کو اپنی بارگاہ میں قبول کرے, اور اس کا ثواب میری والدہ ماجدہ مرحومہ مغفورہ کی خدمت میں ہم پیش کرتے ہیں, اللہ قبول کرے. آمین, آمین. اللہ تعالیٰ میری ماں کو عظیم درجات سے نوازے, آمین, کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنائے. آمین. ہم آج جو کچھ بھی ہیں اپنی ماں کی دعاؤں کا تصدق آپ کے سامنے ہے. جی سامعین, الحمدللہ ہم نے ابھی انشاءاللہ علامہ سید مفتی مبشر حضرت سے
بڑے مدلل حوالہ جات کے ساتھ اچھی اچھی باتیں سنی. اب انشاءاللہ عزوجل اسی سلسلے کو لے کر آگے بڑھاتے ہیں, اور ہمارے عدیز بھائی بھی ماشاءاللہ یہاں موجود ہیں, کچھ سوالوں کے جواب جو دے ہو چکے ہیں اس پر بھی تھوڑی سی روشنی ڈالتے ہوئے, اور جو ایک دو سوال اور لائن پر آئے ہیں انشاءاللہ ان سے بھی بات کرتے ہیں. اگر کسی کو سوال کرنا ہو تو 905-458-4444, اور چاہیں تو وہ ایس ایم ایس بھی کر سکتے ہیں 6477409292 پر یا 6477191112 پر. جی ادریس بھائی. جی بہت شکریہ جناب محترم مدنی صاحب, علامہ صاحب نے کافی تفصیل سے پروگرام کیا ہے. اس دوران جو ہمیں سوالات موصول ہوئے ہیں وہ کم از کم یہ بتاتے ہیں کہ ہمارا ریڈیو پروگرام باہر سنا جا رہا ہے, اور بے شمار بھائی وہ ہیں کہ جو آف دی ایئر فون کر کے ہمیں سوال بتاتے ہیں, سوال کرتے ہیں. ان کا سننا یا ہمارا سنانا مقصد یہی ہے کہ تاکہ آپ کو ایک اچھی انفارمیشن ملے. اسی لیے اس کا نام بھی ہم نے چوز کیا تھا ریڈیو ہدایت. اس پر جو مختلف سوالات آتے ہیں وہ سوالات بعض سوالات تو جسٹ جنرل سوالات ہیں, اور بعض جو ہے وہ بڑے اچھے سوالات ہیں کہ جن کے پیچھے ایک پوری انفارمیشن ہوتی ہے. مثلا یہ سوال جو رانا صاحب نے, رانا ارشاد صاحب, انہوں نے کہا تھا کہ یہ جو بھٹو کے دور میں جو اسمبلی کی کاروائی ہوئی تھی جس کو بڑا ایکسپلائٹ کیا جاتا ہے, بڑا کہا جاتا ہے جی کہ ہمارے ساتھ بڑا ظلم ہوا, زیادتی ہوئی, یا اسمبلی کو حق نہیں پہنچتا کہ جی کہ وہ کسی کے مذہب کو کنفرم کرے, مذہب کو ڈکلیئر کرے. یہ چیزیں ایک عام معصوم بندے کے لیے تو ہو سکتا ہے کہ وہ سنیں اور محسوس کریں جی کہ یہ بڑی زیادتی والی بات ہے کہ جی کہ جو سیاسی لوگ ہیں شاید انہوں نے یہ فیصلہ کر دیا ہے, اور وہ فیصلہ تو جسٹ ایک سیاسی فیصلہ ہے. یہ سوال جو ہے, اس سوال کے پیچھے ایک پوری ہسٹری ہے. ہسٹری یہ ہے کہ یہاں بنیادی طور پر بے شمار مذہب ہیں, جو اہل کتاب والے بھی ہیں اور بغیر اہل کتاب والے بھی ہیں. یہ تھرو آؤٹ ایک سلسلہ چلا آ رہا ہے کہ جب سے انسان کو اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں بھیجا ہے تو اس کی رہنمائی کے لیے پیغمبر آتے رہے ہیں, اور آخری پیغمبر چونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھے وہ آخری بھی اس لیے تھے, ان کو جو بک دے کے بھیجا گیا, جو میسج اس میسنجر کو دے کے بھیجا گیا, جو نبا, جو خبر دے کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا گیا, تو وہ خبر اتنی جینوان, اتنی کمپلیٹ تھی, اتنی مکمل تھی کہ قیامت تک کے لیے وہ ایک ویلڈ ہدایت تھی, اور وہ ہدایت اتنی جامع تھی کہ اس میں پھر اور کسی فردر گائیڈنس کی ضرورت نہیں رہتی کہ جس کے لیے اللہ تعالیٰ کسی اور نبی کو بھیجیں. لیکن اس کے باوجود ہسٹری یہ بتاتی ہے کہ باقی جو مذہب ہیں ان میں بھی یہ ہوتا رہا ہے کہ لوگ جو ہیں وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ اٹھ کے وہ بھی کلیم کر دیں گے جی کہ ہم بھی جو ہیں گرو ہیں, اٹھ کے کہیں گے جی کہ ہم بھی جو ہیں وہ بڑے پیغمبر ہیں, ہم بھی جو ہے نا وہ بڑے ہولی پرسن ہیں. یہ ہر دھرم میں ہوتا ہے, ہر ریلیجن میں ہوتا ہے, بے شمار جو ہے اسی طرح جو کرسچن دھرم ہے, مسلم دھرم ہے, اس میں بھی بے شمار لوگوں نے کلیم کیا ہے. کسی نے کلیم کیا ہے جی کہ میں جو ہے وہ جیزیز ہوں. پگٹ ایک نام تھا, ایک ڈوئی نام کا بندہ تھا, اور بھی کئی ہوئے ہیں کہ جنہوں نے کلیم کیا ہے جیزیز ہونے کا. مسلمانوں کی جب یہ ہسٹری آپ دیکھیں تو یہ قریباً 1400 سال کی ہسٹری ہے. ان 1400 سالوں میں 22 لوگ ہیں, 22 پرسنز ہیں کہ جنہوں نے کلیم کیا کہ وہ پرافٹ ہیں. لیکن کیا ہوا کہ وقت کے ساتھ ساتھ چونکہ وہ اصلی والے نہیں تھے تو وہ ہسٹری کا ایک حصہ بن گئے, وہ بھی مٹ گئے, اور ان کے فالوورز بھی جو ہے وہ وقت کے ساتھ ساتھ سلولی سلولی
صرف ان کا نشان رہ گیا اور وہ دھرم جو تھا وہ ختم ہو گیا، اس کے فالوور کوئی نہیں رہے۔ تو یہاں بھی آپ جب یہ 100-120 سال پیچھے جاتے ہیں تو وہاں بھی جو ہے وہ آج کل انڈیا کو جو ضلع ہے گرداسپور، اس کا ایک گاؤں تھا، اس گاؤں کے جو ایک باسی تھے، ایک صاحب تھے، انہوں نے کلیم کیا کہ جی کہ میں بھی چونکہ مجھ میں جیزس کی کوالٹیز ہیں، جیزس کی طرح، عیسیٰ کی طرح مجھ میں وہی ہو اور بو ہے، ہو اور بو ہے، اس لیے جو ہے پہلے کہا جی کہ میں ان کا مثیل ہوں، سیملر ٹو جیزس۔ پھر آہستہ آہستہ سلولی سلولی انہوں نے ایک ٹائم آیا کہ انہوں نے کہا جی کہ جو جیزس ہے وہ تو فوت ہو گیا، اس کی تو ڈیتھ ہو گئی ہے، انڈیا میں کشمیر میں اس کی گریو ہے، تو میں جو ہے وہ اس کی جگہ اب جو ہے میں جیزس ہوں۔ تو اب دو طرح کے لوگ تھے، کچھ وہ تھے کہ جنہوں نے ان کو ایکسیپٹ کر لیا کہ ٹھیک ہے جی یہ جو ہے یہ مسیح موعود ہو گئے ہیں، اور اکثریت جو تھی، جو میجارٹی جو تھی، انہوں نے ان کو ایکسیپٹ نہیں کیا، ان کو پھر بھی جو ہے انہوں نے ریجیکٹ کیا۔ تو اس ریجیکشن کے باوجود بھی وہ پھر بھی کلیم کرتے تھے جی کہ یہ کون سی جو ہے نا وہ ان کا ماں کہنا یا نہ کہنا ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا، اور کہا یہ جاتا کہ یہ دیکھو جی کہ جس طرح یہ مسلمانوں کے اندر ہی شیعہ اور سنی اور باقی جو فرقے ہیں، جو گروپس ہیں، وہ آپس میں بھی ایک دوسرے کو جو ہے وہ اسی طرح برا بلا کہتے ہیں، اور ایک دوسرے کو جو ہے وہ کافر اور منکر اور سارا کچھ کہتے ہیں۔ تو ہمیں بھی اگر اس طرح کے کہتے ہیں تو کہتے رہیں، جبکہ ڈفرینس یہ تھا کہ چاہے کوئی سنی تھا، چاہے کوئی شیعہ تھا، چاہے کوئی وابی دیوبندی کسی بھی مسلک سے تھا، ان میں ایک چیز کامن تھی اور آج بھی ہے، وہ یہ ہے کہ ایک تو وہ اللہ تعالیٰ کو ایک مانتے ہیں، اور دوسرا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ آخری لاسٹ میسنجر مانتے ہیں۔ تو جو بھی فرقہ ہے، جو بھی گروپ ہے، ڈزنٹ میٹر کہ وہ سنی ہیں، شیعہ ہے یا ان کی آگے سب برانچ ہیں، لیکن ون تھنگ از کوائٹ کنفرم کہ وہ پروفٹ محمد کا جو ان کا بلیو ہے وہ سیم ہے، وہ ان کو آخری نبی مانتے ہیں، اور اسی وجہ سے ان سارے، بے شک وہ 71 ہیں، 72 ہیں، 100 ہیں، جتنے بھی وہ گروپس ہیں، جتنے بھی وہ مسلک ہیں، ان سب کو ملا کے تو ایک امت جس کو مسلمان کہا جاتا ہے یا جن کو اسلام کہا جاتا ہے، یہی دنیا میں مشہور ہے۔ دنیا کے جتنے بھی جو دوسرے مذہب کے، دوسرے دھرم کے لوگ ہیں، وہ اسی کو ہی مسلمان کہتے ہیں کہ جو پرافٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے والا ہے اور اللہ تعالیٰ کو ماننے والا ہے، یہ ساری دنیا کو پتہ ہے۔ تو اب جب ایک اور گروپ آ گیا کہ جو اللہ کو تو مان رہے ہیں، پرافٹ محمد کو کہتے ہیں جی ہم ان کو بھی مانتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ایک تیسرا جو ہے وہ تھرڈ جو تھا ایک اور لے آئے کہ ان کا اپنا ایک الگ بھی نبی ہے۔ تو یہ ایک جو نئی ٹرینٹی تھی، ایک نیو عقیدہ ثلاثہ جو تھا، اس کو مسلمانوں نے کہا کہ یہ تو ہمارے جیسا نہیں ہے، دس از ناٹ سیم لائک اس۔ تو جب یہ ہمارے جیسا نہیں ہے تو پھر یہ کیوں کلیم کرتے ہیں جی کہ یہ بھی مسلمان ہیں؟ تو فرق یہ تھا کہ ایک بندہ وہ ہے کہ جو دو پرافٹس کو مان رہا ہے، ایک وہ ہے کہ جو ایک کو مان رہا ہے۔ اب جب وہ مسجد میں جائیں تو وہاں بھی ظاہر ہے کہ ٹینشن ہے، جھگڑا ہے، ایک بندہ کہتا ہے کہ میں نے آگے جو ہے نا وہ امام ہونا ہے، دوسرا کہ جی میں نے ہونا ہے، ایک کہ جی کہ میں سچا ہوں، دوسرا کہ جی کہ بھی میں جو ہے وہ ٹروتھ فل ہوں۔ ٹھیک ہے، اسی طرح جو باقی فیلڈ آف لائف ہے تو اس میں بے شمار کمپلیکیشنز تھیں، بے شمار جو تھے جھگڑے تھے۔ تو اس جھگڑے کے لیے چونکہ پہلے تو برے صغیر میں سب کانٹیننٹ میں جو ہے وہ برٹش گورنمنٹ تھی، تو ان کے لیے تو کوئی کیئر نہیں تھی جی کہ وہ جو بھی گروپ ہے تو اٹس اوکے۔ لیکن جب وہ چلے گئے اور انڈیا اور پاکستان دو کنٹریز بن گئیں، تو اب ایک ہی کنٹری میں وہ کنٹری کے جو جس کا بیس یہ تھا کہ ہم مسلمان ہیں تو ہم اپنے عقیدے کے مطابق ایک الگ ملک چاہتے ہیں، اور اسی بیسس پر انہوں نے وہ ملک بنایا تھا پاکستان۔ تو اس میں اب یہ کس طرح سے ممکن تھا کہ
وہ ساری جو میجارٹی ہے 95% 96% وہ سارے لوگ جو ہے وہ جس بلیو کے ساتھ انہوں نے وہ کنٹری بنائی تھی, تو اس میں سے دوسرا بندہ, دوسرا گروپ چھوٹا سا اٹھ کے کہ آل یو آر رانگ, تم سب جو ہے نا وہ غلط ہو, ہم ایکچولی جو ہے وہ ریئل فالوورز ہیں اور ہم جو ہے ڈیزرو کرتے ہیں کہ یہ ٹائٹل یہ نام ہم استعمال کریں. تو اس وقت جو ایشو تھا وہ ایشو یہی تھا کہ یہ ٹائٹل تو جو ہے وہ 1400 سال سے ایک جو بڑا گروپ ہے اس کے پاس یہ ٹائٹل ہے. مسلمان ان کو اس لیے کہتے ہیں کہ وہ اللہ اور اس کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے ہیں. تو جب وہ مانتے ہیں تو اب اگر کوئی نیا گروپ آیا ہے ایک کی بجائے دو پرافٹس کے ساتھ آیا ہے, اس گروپ کو چاہیے کہ اپنی الگ آئیڈینٹی رکھے, اپنی آئیڈینٹی کو, اپنی شناخت کو کیوں وہ ان کے ساتھ مکس کرنا چاہتے ہیں. تو اس کے لیے یہ ویری فیئر طریقے سے جو اس گروپ کا جو ہیڈ تھا, جو سربراہ تھے, ان کو ایک ہی بجائے, چونکہ اب ان کے اپنے دو فرقے بنے ہوئے ہیں, ایک لوری گروپ ہے تو ایک قادیانی گروپ ہے, تو وہ دونوں چونکہ الگ الگ انڈیپینڈنٹ جو ہے وہ فرقے ہیں, گروپ ہیں, تو ان دونوں کے جو سربراہ تھے ان کو اسمبلی نے بلایا, اور بلا کے ان سے یہ نہیں ہوا کہ ان کو کھڑا کر کے تو جسٹ انہوں نے جو ہے نا وہ سٹیٹمنٹ دے دی کہ فرام ٹوڈے یو آر سیپریٹ دین آس, نو, انہوں نے ایک صاحب جن کے یہ فالوورز ہیں جو یہاں اکثریت میں ہیں, تو ان کے جو پیشوا تھے خلیفہ صاحب تھے, ان سے 11 دن, کتنے دن, 11 دن تفصیل سے ہر ہر ٹاپک پر ڈسکشن کی. ٹھیک ہے, جتنے بھی جو اسکالرس تھے وہ بھی اس اسمبلی میں موجود تھے. اس اسمبلی میں جو اٹارنی جنرل تھے وہ آکسفورڈ یونیورسٹی کے جو تھے وہ بیرسٹر تھے, جو تھے وہ ہی واز اے ویری گڈ ویل ایجوکیٹڈ پرسن. تو ان کے جتنے بھی کویشچنس تھے, کویشچنس صرف اس سینس میں تھے, اس نیت سے تھے کہ یہ کنفرم کریں کہ یہ گروپ جو ہے یہ سیملر ہے, سیم ہے یا کہ ڈفرینٹ ہے. اس لیے کہ ایک وہ گروپ ہے کہ جو 95% 96% ہے کہ جن کا کہنا یہ ہے کہ پروفٹ محمد جو ہیں وہ لاسٹ میسنجر ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, اور یہ جو چھوٹا سا گروپ ہے 1% سے بھی کم, یہ جو 5% ہے, آپ یہ نہ سمجھنا کہ 5% یہ تھے, اس 5% میں جو ہے وہ پاکستان میں ہندو دھرم کے لوگ ہیں, سکھ دھرم کے لوگ ہیں, کرسچن دھرم کے لوگ ہیں. ٹھیک ہے, تو وہ یہ سمجھ لیں کہ 4.5% بھی وہ ہیں, تو باقی جو 0.5% 1% ہیں, تو وہ یہ اگر اٹھ کے کہیں جی کہ سارا جو ہے وہ ٹوٹل جو پاکستان ہے وہ سارے جو مسلمز ہیں وہ آل دے آر رانگ, دیئر بلیو از رانگ, دیئر اسٹینڈ از رانگ, اور ہم جو ہیں وہ صحیح ہیں, اصلی ہیں اور پیور ہیں اور ٹھیک ہیں. تو جب اس طرح کی جب آپ اسٹیٹمنٹ دیں گے, اس پر ورک کریں گے, اس پر سٹیپ فارورڈ کریں گے, تو لازمی بات ہے کہ دوسرے گروپ کو اس کی تکلیف ہوگی, اس لیے کہ دے آر آلسو ان سیم بلیو کہ وہ پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ ان کے بھی پیغمبر ہیں. تو یہ سچویشن تھی, یہ آرگومنٹ تھے, یہ کمپلیکیشنز تھیں. ٹھیک ہے کہ ایک بندہ دوسرے کو کہہ رہا ہے کہ یو آر نان بلیور, وہ اس کو کہہ رہا ہے, بے شمار نکاح جو ہے اس کے ایشوز تھے, ایک بندہ کہتا ہے جی کہ یہ اس کا ڈفرینٹ ریلیجن ہے, اس کے ساتھ تو نکاح ہی نہیں ہو سکتا. نمازوں کے جو ہے وہ جب ایک ہی مسجد میں دونوں بندے گئے ہیں, ایک بندہ کہے کہ میں آگے کھڑا ہوں گا, دوسرا کہے میں ہوں گا, سو دیر واز لاٹ آف ایشوز. اس سب کمپلیکیشن سے ڈیل کرنے کے لیے اسمبلی میں خلیفہ صاحب کو بلایا گیا. ایک دن نہیں, دو دن نہیں, تین دن نہیں, 11 دن, 11 ڈیز جو ہے کمپلیٹلی ہر ہر ٹاپک پر ان سے بات کی گئی, آرگومنٹس کیے گئے, ان سے پوچھا گیا کہ واٹ از یور بلیو اباؤٹ پروفٹ, واٹ از یور بلیو اباؤٹ اینجلس, واٹ از یور بلیو اباؤٹ ہیون, واٹ از یور بلیو. تو اس طرح سے ہر ہر بلیو کے متعلق, عقیدے کے متعلق ان سے تفصیل سے 11 دن جو ہے وہ پوچھا گیا, کوشچن کیے گئے, تاکہ ان کی جو ایک بلیو ہے, جو عقیدہ ہے, وہ کھل کر سامنے آئے تاکہ سب کو پتا چلے. اور 11 دن کی کاروائی کے بعد
جو دوسرا گروپ تھا ان کے بھی جو دو تین دن ان سے سنا گیا، اس سب کے بعد ایک چیز کنفرم کی گئی، وہ ایک چیز یہ تھی کہ اب ان کا بلیو سیم نہیں، اس چھوٹے گروپ کا کہ جو اپنے آپ کو ایک نیا گروپ کہتے ہیں، نئے نبی کے ساتھ نئی وحی کے ساتھ آ گئے ہیں، ایک یہ گروپ ہے اور ایک وہ پرانا گروپ ہے کہ جو کروڑوں میں ہے، جو پاکستان کا 95% ہے، اور وہ گروپ جو ہے پچھلے 1300-1400 سال سے وہ سیم بلیو پر آ رہے ہیں۔ تو سوال یہ تھا کہ اب یہ دو گروپ جب الگ ہیں، ان کا یہ الگ ہونا سیپریٹ جو ہے انڈیپینڈنٹ، یا ان کی جو الگ ریکگنیشن ہے، الگ تعارف ہے، اس کو کنفرم کیا جائے تاکہ جو لا اینڈ آرڈر کا ایشو ہے وہ ایشو نہ رہے۔ اس کے لیے پھر 11 دن اور دوسرے گروپ سے 3 دن، ٹوٹل 15 دن اسمبلی میں ساری کمپلیٹلی جو ہے وہ سن کے بات کر کے اس کے بعد جو ہے وہ ڈیسائیڈ کیا گیا کہ یہ اب یہ ایک گروپ نہیں، یہ سارے جو ہے وہ سیم مسلمان نہیں بلکہ یہ ڈفرینٹ ہیں۔ ایک وہ ہیں کہ جو پروفٹ محمد کو جو ہے وہ لاسٹ میسنجر مانتے ہیں، اور دوسرا وہ ہے کہ جو ان کو لاسٹ میسنجر نہیں مانتا۔ اور اس کے بعد اسمبلی نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ چونکہ جو لوگ پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو لاسٹ میسنجر سمجھتے ہیں، ان کی ہسٹری سنس 14 ایئر سے ہے، پاکستان بھی انہی لوگوں نے بنایا ہے، تو وہ ڈیزرو کرتے ہیں کہ مسلم کا ٹائٹل جو ہے وہ یوز کریں۔ تو جو نیا گروپ ہے، جب ان کے بلیوز بھی نئے ہیں، ان کے سٹیپس بھی نئے ہیں، معاملات نئے ہیں، سو بیسٹ آپشن یہ ہے کہ وہ پھر اپنا الگ دھرم جو ہے اس کو کنسیڈر کریں۔ اور یہ تھا وہ کاروائی کہ جس کو 1974 کی اسمبلی کی کاروائی کہا جاتا ہے، کہ اسمبلی نے شاید جو ہے وہ پتہ نہیں کیا کر دیا ہے۔ ٹھیک ہے، ایک تو یہ پارٹ تھا۔ دوسرا پارٹ یہ تھا کہ اسمبلی نے یک دم اٹھ کے ڈیسیژن نہیں کیا، اس کے پیچھے ایک پوری ہسٹری ہے۔ اس کی پوری ہسٹری یہ ہے کہ جب مرزا صاحب نے جو پیشوا ہیں ان کے، انہوں نے جب یہ کلیم شروع کیے، یہ نیا ایک بلیو شروع کیا، تو اس وقت کے جو اسکالرس تھے، جو لدھیانہ کے اسکالرس تھے، جو گرداسپور کے، سیالکوٹ کے یا اس ایریے کے جو تھے، وہ بزرگ تھے، ان کا نام تھا مولانا محمد حسین بٹالوی رحمۃ اللہ علیہ۔ تو جب انہوں نے دیکھا کہ یہ جو پرسن ہیں جو ان کے کلاس فیلو تھے، وہ صاحب جو تھے وہ دونوں کلاس فیلو تھے، جب انہوں نے دیکھا کہ یہ بندہ جو ہے، اس کو تو میں پرسنلی جانتا ہوں، بچپن سے جانتا ہوں، تو یہ تو ہے، اور کوئی ہو نہ ہو، کم از کم یہ بندہ پیغمبر نہیں ہو سکتا، یہ بندہ پرافٹ نہیں ہو سکتا۔ ٹھیک ہے، تو اس بیسس پر، اور جب انہوں نے یہ مطلب جو ہے نا وہ ٹرکی وے سے جو ہے وہ کتابیں لکھیں، لوگوں کو کہا جی کہ میں بہت بڑی جو ہے وہ اسلامی کتاب لکھنا چاہتا ہوں، کہ جس کی جو ہے نا وہ 300 جو ہے نا اس کے پوائنٹس ہوں گے اور 50 والیومس ہوں گے، اتنی بڑی کتاب ہوگی، اور بے شمار لاکھوں لوگوں سے جو ہے کتاب لکھنے سے پہلے ہی ان سے پیسے منگوا لیے کہ میری ہیلپ کریں جی، میں کتاب لکھنے جا رہا ہوں۔ ٹھیک ہے، تو وہ کتاب میں پھر کیا کیا انہوں نے کہ سارے اپنے الام لکھ دیے، اپنے خواب لکھ دیے، ایسی باتیں لکھیں کہ جس سے یہ پتہ چلے کہ یہ بندہ جو ہے وہ بڑا برگزیدہ قسم کا ہے، بڑا جو ہے نا کوئی ایسا پہنچا ہوا بندہ ہے کہ یہ اس کو جو ہے نا کوئی ولی اللہ یا اس سے بھی کوئی اوپر گریڈ کا بندہ ہے۔ اس نیت سے جب وہ کتابیں لکھیں، جب وہ کتابیں لوگوں کے سامنے آئیں، تو انہوں نے دیکھا کہ یہ کیا، ہم نے پیسے اس لیے تو نہیں دیے تھے کہ یہ بندہ اپنے خواب اس میں لکھ دے۔ ٹھیک ہے، تو اس وقت پھر یہ ہے کہ انہوں نے جب اس کے بلیو دیکھے، اس پیشوا کے، کہ یہ تو کسی اور ٹریک پر ہی جا رہا ہے، تو 1885 سے 1889 200 علماء نے، جو برے صغیر کے اس ایریے کے 200 جو اسکالرس تھے، انہوں نے دستخط کر کے کنفرم کر دیا کہ ود دیز بلیوز دس پرسن از ناٹ مسلم اینی مور،
یہ سعودی عرب سے بھی یہ فتوے لائے گئے. ہاں یہ تو بات کی بات ہے نا, مطلب یہ جو کہتے ہیں نا کہ اسمبلی نے یہ کیا, میں وہ بتا رہا ہوں کہ اسمبلی نے 1974 میں کیا ہے. یہ تو پہلے ہو چکا ہے 1899 میں, 1889 میں 200 علماء نے دستخط کر کے تو اس وقت ہی کنفرم کر دیا تھا. کتنے؟ کوئی 70-80 سال پہلے. بالکل 80-90 سال پہلے, 80-90 سال پہلے. ٹھیک ہے, آپ یہ دیکھیں کہ یہ مطلب یہ کوئی ایک دن کی بات نہیں تھی, یہ تو سارا کچھ پہلے ہی. اس کے بعد بھی یہ 1926 میں باول پور میں جو جج تھے, اکبر نام تھا ان کا, ان کے کورٹ میں کیس آیا. کیس جو تھا اس بندے کا نام تھا رزاق, اور جو لڑکی تھی اس کا نام تھا عائشہ. تو عائشہ کے باپ نے یہ کیس کیا کہ یہ جو لڑکی میری, میں نے اس کی شادی کی تھی جس لڑکے سے, وہ لڑکا جو ہے اب اس نئے مذہب میں چلا گیا ہے. ٹھیک ہے, اب وہ جو ہے یہ نئے مذہب میں چلا گیا ہے, تو پہلے جب ہم نے شادی کی تھی اس وقت تو وہ مسلمان تھا, اب باطل ہو گیا. ٹھیک ہے, تو اب یہ نکاح جو ہے یہ وجہ اس کی یہ تھی کہ وہ دوسرا جو لڑکا تھا وہ سٹل کلیم کرتا تھا نہیں جی ہم تو مسلمان ہیں. ٹھیک ہے, تو پھر کیا ہوا کہ وہ مقدمہ جو تھا وہ اس عدالت میں گیا, انہوں نے وہ پوری ساری اس پر ریسرچ کی, جرا کی, علماء پہنچ گئے. 1926 سے لے کے 1935 تک یہ کیس سنا گیا. ٹھیک ہے, اتنا لمبا کیس یہ گیا اس لیے کہ ٹوٹلی پھر انہوں نے سب کو سن کے ریسرچ کے بعد 1935 میں یہ فیصلہ آ گیا کہ یہ الگ مذہب ہے. اور دوسرا پوائنٹ یہ تھا کہ جب یہ مذہب الگ ہے تو اب یہ اس کا نکاح ختم ہو گیا, بالکل ختم ہو گیا. ٹھیک ہے, یہ کب کی بات ہے؟ 1935 کی, اور اسمبلی نے ڈکلیئر کیا 1974 میں. یہ اس سے پہلے باتیں ہو رہی ہیں. پھر 1953 میں جب آپ نے سنا ہوگا بڑا مشہور واقعہ تھا کہ جو پاکستان کے وزیر خارجہ تھے, ظفر اللہ نام تھا ان کا. ٹھیک ہے, وہ بھی ان کی جماعت کے تھے, تو قائد اعظم صاحب نے ایز اے کٹسی ان کو جو ہے وزیر خارجہ بنا دیا بغیر الیکشن کے. کوئی الیکشن لڑ کے وہ کوئی سیاسی نہیں تھے. ٹھیک ہے, تو وہ وزیر خارجہ ہونے کا جو ہے انہوں نے ایک تو وہ پورا پورا ایڈوانٹیج لیا. ٹھیک ہے, تب سے جو ہے نا وہ باہر مرکز بننے شروع ہو گئے. اور دوسرا یہ کہ جب قائد اعظم صاحب فوت ہو گئے تو وہ جو تھے وہ جو فارن ڈیلیگیشن تھا ان کے ساتھ کھڑے رہے, انہوں نے جنازہ نہیں پڑھا. تو لوگ اس سے پہلے تو نہیں کنفرم تھا اتنا کہ جی کہ یہ الگ مذہب ہے. وہ دن تھا کہ لوگوں نے کنفرم کر لیا کہ اب یہ ہمارے ساتھ نہیں ہو سکتے, اگر یہ بندہ وہاں کھڑا رہا ہے اور یہ جنازے میں شامل نہیں ہوا تو لازمی ہے کہ اب یہ ہم سے الگ ہیں. کم سے کم قائد اعظم تو ان کا محسن تھا, کوئی اور کیوں نہ ہو ان کا. تو وہ پھر 1953 میں 1953 میں بہت بڑی موومنٹ چلی اس کے اگینسٹ کہ ان کو ڈکلیئر کیا جائے کہ دے آر ناٹ مسلمس اینی مور. تو اس وقت جو تھے وہ سکندر مرزا جو تھے وہ پنجاب کے جو تھے وہ گورنر تھے, تو انہوں نے بائی فورس مارشل لا لگا کے تو جتنے علماء تھے ان کو جیلوں میں ڈال کے تو بائی فورس جو تھے اس موومنٹ کو دبا دیا. وہ پھر جو تھی وہ اس کے باوجود بھی جو تھی وہ چنگاری موومنٹ جو ہے نا وہ چلتی رہی. اور پھر 1974 میں جا کے تو اس وقت اس سے پہلے دو اسمبلیاں, ہاں یاد آ گیا, آزاد کشمیر جو اسمبلی تھی یہ 1974 کی اسمبلی کے ڈیسیژن سے پہلے آزاد کشمیر اسمبلی نے قرارداد پاس کی کہ ان کو جو ہے وہ ڈکلیئر کیا جائے کہ یہ ہم میں سے نہیں ہیں. اس کے بعد صوبہ سرحد کی جو اسمبلی تھی جس کو آج کل کے پی کے کہتے ہیں, پختون خیبر پختونخوا, ان کی اسمبلی نے, یہ دو اسمبلیوں نے 1974 میں قومی اسمبلی سے پہلے یہ قراردادیں پاس کر چکے تھے. یہ پچھلے کتنے کیس آپ کو سنائے ہیں, 1, 2, 3, 4, 5, یہ اس سے پہلے کے سارے واقعات ہیں. جس زخم پرانا ہے وہ. ٹھیک ہے, تو 1974 میں جسٹ انہوں نے اس چیز کو, اس ایشو کو کنفرم کر دیا, سیل لگا دی. ٹھیک ہے, سیل لگا دی کہ جو بڑا گروپ ہے وہ ایکچوئل جو ہے نا وہ یہ آئی ڈی ہولڈر ہیں. وہ جو بڑا گروپ ہے چونکہ 1400 سال سے وہ کلیم کر رہے ہیں کہ مسلمان ہیں تو وہی مسلمان ہیں. آپ نیا گروپ ہیں, چھوٹا گروپ ہیں, تو آپ کو سارے حقوق حاصل ہیں, آل رائٹس, یو ڈیزرو آل رائٹس, بٹ ایز اے مائنارٹی. یہ ایشو تھا صرف اتنا کہ اب آپ میجارٹی والے جو ہے تو وہ رائٹس نہیں کلیم کر سکتے اس لیے کہ وہ گروپ اب ڈفرینٹ ہے. ٹھیک ہے, مسلمان نہیں. ہاں ٹھیک ہے, اس بیسس پر انہوں نے فیصلہ دیا. اور اس کے بعد بھی
اس کے بعد یہ ان کے جو وکیل تھے دو پٹیشن لے کے یہ خود اسلامی نظریاتی کونسل میں جو اسلامک سپریم کونسل تھی پاکستان کی انہوں نے جا کے کیس فائل کیا سپریم کورٹ میں کہ یہ جو انہوں نے ڈکلیئر کیا اسمبلی میں یہ انفیئر ہے وی ڈونٹ ایکسیپٹ اٹ. اس اسلامی نظریاتی کونسل نے پھر اس کیس کو سنا ڈیٹیل سے سنا سات علماء کو انوائٹ کیا کہ آپ آ کے اپنا اوپینین دیں وائے آپ ان کو کس طرح سے جو آپ کہتے ہیں جی کہ یہ آپ ڈیفرنٹ ہیں ٹھیک ہے اور ان سات علماء نے آ کے پھر آپ نے وہ سارے اوپینین دیا ڈیٹیل سے دلائل دیے ریفرنس دیے اسلامک بھی اور ان کی بکس کے بھی اور ان سات بندوں میں کون کون تھے باقی نام چھوڑے ایک جو تھے وہ علامہ طاہر القادری صاحب بھی تھے جی جی یہ بھی تھے اور علامہ شاہ احمد نورانی بھی تھے جی وہ اور کیا تھا کہ یہ پنجاب یونیورسٹی کے پروفیسر بھی تھے ٹھیک ہے قانون اور ایل ایل بی کر کے تو یہ ایڈوکیٹ بھی تھے لائر بھی تھے یہ ٹھیک ہے اسکالر تھے بیسٹ پروفیسر میں اسکالر بالکل ٹھیک ہے تو مطلب یہ ہے کہ ان سارے بندوں سے سات بندوں سے اوپینین لے کے تو اسلامی نظریاتی کونسل نے پھر کنفرم کیا کہ نہیں یہ جو ڈیسیژن ہوا ہے یہ فیکٹ ہے کہ جب یہ کسی اور کو نبی مانیں گے تو پھر لازمی ہے کہ پھر اس بڑے گروپ کا یہ حصہ نہیں ہے ٹھیک ہے اسی طاہر القاضی کی بات پہ یاد ہے کہ ان کی بڑی موٹی کتاب ہے وہ بڑی اچھی کتاب ہے بڑی اچھی اتھینٹک کتاب ہے چار گھنٹے کی تقریر بھی ہے اسی موضوع پہ بڑی مدلل ہے تو اس کے بعد بھی پھر بھی یہ نہیں کہ کوئی اینڈ ہو گیا اس کے بعد یہ ایک رابطہ عالم اسلامی ایک تنظیم ہے مسلمانوں کی جتنی بھی اسلامی کنٹریز اور نان اسلامی کنٹریز ہیں ان کے جو بیسٹ اسکالرز ہیں ان سارے اسکالرز کی ٹوگیدر ایک تنظیم ہے مکہ میں کہ جو مسلمانوں کا ہولی پلیس ہے وہاں اس کا آفس ہے اور اس کا نام ہے اس رابطہ عالم اسلامی وہ رابطہ عالم اسلامی جو ہے انٹرنیشنل جو موومنٹ ہے وہ سارے اسکالرز ہر کنٹری کے اسکالرز ہیں بیسٹ اسکالرز اس کے ممبرز ہیں انہوں نے بھی قرارداد پاس کر کے یہ کنفرم کر دیا کہ دے آر ناٹ اور پارٹ اب اتنے لوگوں نے اتنی مختلف ادوار میں اتنے سرچ کرنے کے بعد ٹھیک ہے اس کے بعد پھر جو ابھی اور ملک گیمبیا گیمبیا جو افریقہ تھی چونکہ ان کی ساری موومنٹ تھی کہ پاکستان کی طرح وہاں بھی بے شمار غریب مسکین ہیں ان کو جا کے پڑھاؤ ٹھیک ہے تو وہاں کی جو اسمبلی تھی انہوں نے قرارداد پاس کر کے اس وقت کی میں بات کر رہا ہوں یہ آج کل کی نہیں اس وقت ایٹ دا سیم ٹائم انہوں نے بھی یہ کنفرم کر دیا اور اس کے بعد پھر ایک پوری سیریل ہے ٹھیک ہے جب رابطہ عالم اسلامی کا مطلب ہے کہ ہر ملک کے علماء نے ہر اسلامی ملک کے علماء نے متفقہ قرارداد سے کنفرم کر دیا کہ وین یو آر بلیونگ ٹو پروفٹس ٹوگیدر ان ون ریلیجن ان دس ریلیجن سو اٹس ناٹ ٹوٹلی ایکسیپٹیبل ٹو دا مسلمز آف اور ابھی بھی دعویٰ یہ ہے کہ دنیا کے ہر ممالک میں ہماری تعداد بڑھ رہی ہے نہیں تعداد تعداد پتہ ہے کہ تعداد اسی طرح سے بڑھ رہی ہے کہ یہاں چونکہ جو تعداد بڑھائی جا رہی ہے ایک طرف آپ یہ دیکھیں کہ کتنا بڑا کنٹراڈکشن ہے کہ ایک طرف باقی کہتے ہیں کہ وہ سارے غلط ہیں میں آپ پورے 55 کنٹریز کے جتنے مسلمان ہیں سب کو کہا جاتا ہے لفظوں میں لپیٹ کے کہ یہ مکفر ہیں یہ مکذب ہیں لفظ وہ تاکہ آپ کو بھی مدنی صاحب کو بھی سمجھ نہیں آئے ٹھیک ہے مطلب یہ ہے کہ سب کو کہتے ہیں کہ یہ صحیح نہیں ٹھیک ہے اور اس کے باوجود بھی کلیم یہ ہے کہ ہم فرقہ ہیں ٹھیک ہے کہ ہمیں الگ مذہب نہیں کہو ہم اس کا حصہ ہیں ایک طرف کہتے ہیں کہ یہ سارے غلط ہیں اور دوسری طرف ہم اس کا حصہ ہیں کیوں کہتے ہیں یہ کیوں سارا کچھ وجہ یہ ہے کہ انہی سے ہی بندے نکالنے ہیں آج تک جتنی بھی تعداد ہے جتنے بھی ہمارے دوست ہیں یہاں ملتے ہوتے ہیں ظاہر ہے میجارٹی پاکستان ٹھیک ہے ایک وقت آئے گا کہ یہ مذہب صرف پاکستان کا ہی مذہب ہوگا کیوں کہ وہاں کے جو فالوورس ہیں وہاں سے صرف جو ہے نا وہ سارا بریڈ مل رہا ہے ٹھیک ہے ان کو یہ نبوت صرف سمجھ آ رہی ہے عربیوں کو نہیں آ رہی ٹھیک ہے فارسیوں کو نہیں آ رہی اور اس کے بعد یہ ہے کہ گوروں کو نہیں نظر آ رہی کالوں کو نہیں نظر آ رہی صرف اگر یہ نبوت کسی کو سمجھ آ رہی ہے تو وہ
وہ کبھی انشاءاللہ پروگرام ہوا نا تو وہ علامہ اقبال کے شعر آپ کو جو ہے وہ ضرور سناؤں گا انشاءاللہ کبھی آنے والے پروگرام میں, کہ انہوں نے کہا تھا کہ یہ جو تاویل کے پھندے ہیں نا اس میں پنجابی سب سے پہلے اترتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ جو تاویل کے پھندے ہیں یہ سب سے پہلے آسان شکار جو ہے وہ یہی ہے کہ وہ اتنے معصوم ہیں